يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ناظرين سورة الحج کی تلاوت سماعت فرما رہے تھے. جیسا کہ آپ تمام جانتے ہیں یہ مبارک محفل حضرت سیدنا مولا کائنات سیدنا علی مرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم و رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں منعقد کی گئی ہے. آج رمضان المبارک کی 21 تاریخ ہے, 1442 ہجری ہے. حضرت سیدنا مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا دن ہے, تو یہ مبارک محفل اس مناسبت سے سجائی گئی ہے جس میں حضرت سیدنا علی مرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی شان میں اشعار پیش کیے جائیں گے جو بالکل تازہ ترین ہیں. آج ہی حضرت ضیاء ملت دامت برکاتہ العالیہ کے مبارک قلم سے تحریر کیے گئے ہیں, اور پھر انشاءاللہ تعالی اس کے بعد حضرت ضیاء ملت دامت برکاتہ العالیہ کا خصوصی ایمان افروز خطاب ہوگا جو انشاءاللہ تعالی پوری دنیا سے دیکھا جائے گا. حضرت کا یہ لائیو پروگرام, لائیو خطاب اور یہ لائیو سیشن فیس بک جو آفیشیل پیج ہے مفتی سید ضیاء الدین نقشبندی, اس پر پیش کیا جا رہا ہے, اور اس کے علاوہ یوٹیوب پر جو حسنات چینل ہے HASANAAT ہے, حسنات چینل پر بھی یہ پروگرام لائیو پیش کیا جا رہا ہے. میں آپ تمام ناظرین و سامعین سے خواہش کرتا ہوں کہ آپ اپنے دوست احباب کو آج کے اس پروگرام کی اطلاع دیں, اور ان تمام کو اس میں شرکت کرنے کے لیے آپ متوجہ فرمائیں. اس کی لنک فیس بک اور یوٹیوب سے آپ حاصل کر کے گروپس میں شیئر کر سکتے ہیں. ویسے ضیاء اسلامک واٹس اپ سروس پر جو حضرات جڑے ہوئے ہیں ان کے واٹس اپ پر لنک سینڈ کی جا چکی ہے, وہ حضرات اس لنک کو اپنی حد تک ہی نہ رکھیں بلکہ آگے بھی اپنے دوست احباب میں شیئر کریں تاکہ وہ اس پروگرام میں شریک ہو کر حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کے فیوز و برکات سے حاصل فیوز و برکات کو حاصل کر سکیں, اور آپ کے کمالات کو سن کر برکتوں سے سرفراز ہو سکیں. آئیے ناظرین کرام اس پروگرام کی کارروائی کو آگے بڑھاتے ہوئے انشاءاللہ تعالی آپ حضرات نعت شریف کے اشعار اور حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے شان میں حضرت ضیاء ملت دامت برکاتہ العالیہ کے لکھے ہوئے منقبتی اشعار بھی سماعت کریں گے. ناظرین کرام حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان و عظمت کے کیا کہنے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وہ ذات گرامی ہے کہ جن کی شان میں اللہ تعالی نے 300 آیات بینات نازل فرمائے ہیں, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بے شمار احادیث میں آپ کی شان و عظمت کو واضح فرمایا. حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے کس طرح کی نسبتیں حاصل ہیں؟ ایک تو چچیرے بھائی ہونے کا شرف آپ کو حاصل ہے, دوسری نسبت صحابیت کی حاصل ہے, تیسری نسبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہونے کی آپ کو حاصل ہے, اور اس کے علاوہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے خلیفہ ہونے کی بھی نسبت آپ کو حاصل ہے. حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی بہادری, آپ کی جوان مردی بہت مشہور ہے. اللہ تعالی نے آپ کو وہ طاقت و قوت عطا فرمائی تھی کہ خیبر کے قلعے کو آپ نے فتح فرمایا, اور قلعے کے دروازے کو تنے تنہا آپ نے اپنی پشت مبارک پر اٹھا لیا, اور وہ دروازہ اتنا وزنی اور بھاری تھا کہ جنگ ختم ہونے کے بعد 40 افراد اس کو ہلانا چاہے
اٹھانا چاہے لیکن 40 افراد مل کر بھی اس کو ہلا نہ سکے، حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے تنہا اس خیبر کے دروازے کو، قلعے کے دروازے کو اپنی مبارک پشت پر اٹھا لیا۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالی نے آپ کو طاقت اور قوت عطا فرمائی تھی، اور حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی یہ شان ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت فرمانے کے بعد دوسرے دن حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا فرمائی۔ درمیان میں صرف ایک ہی دن ہے، اس طریقے سے آپ کو ایمان لانے میں اولیت حاصل ہوئی ہے۔ ایمان لانے میں جو سب سے پہلے شریک ہوئے مشرف اسلام ہوئے، جن کو ایمان لانے میں اولیت حاصل ہوئی ہے، خواتین میں حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، اور پھر شہزادوں میں حضرت سیدنا مولا کائنات علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم ہیں، اور بڑوں میں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، اور غلاموں میں حضرت سیدنا زید رضی اللہ عنہ ہیں۔ تو جہاں پر ان تمام کو اولیت کا شرف حاصل ہے، شہزادوں میں سب سے پہلے حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لے آئے ہیں۔ اور ناظرین کرام، حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم دنیا میں تشریف لانے کے بعد اپنی آنکھیں کھولے نہیں اور کسی کو دیکھے نہیں، جب تک کہ آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جمال جہاں آرا کے دیدار کا شرف حاصل کیا۔ ولادت باسعادت کے بعد آپ نے اپنی آنکھیں نہیں کھولیں، کسی کو بھی آپ دیکھتے نہیں۔ جب آپ سب سے پہلے آنکھیں کھول کر دیکھے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک چہرے کو دیکھے۔ اس کی برکت یہ ہوئی کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پہلے دنیا میں آنے کے بعد دیکھنے کا آپ کو یہ شرف عطا کیا کہ سرکار فرماتے ہیں النظر الی وجہ علی عبادہ، کہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ اب یہ آپ کے ذہن میں اور ہمارے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ وہ کتنے لوگ خوش نصیب ہیں، اور ہمارے دلوں میں یہ خواہش اور امیدیں پیدا ہو رہی ہوں گی کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ کہ جو حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے مبارک چہرے کا دیدار کیے اور عبادت کا ثواب حاصل کیے۔ لیکن حاضرین محترم، سرکار نے ہم غلاموں کو محروم نہیں رکھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ذکر علی عبادہ، کہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے۔ تو وہ خوشا نصیب آپ کے مبارک چہرے کے دیدار سے مشرف ہو کر عبادت کا ثواب حاصل کیے، اور ہم غلام حضرت کا مبارک ذکر کر کر عبادت کا ثواب حاصل کر رہے ہیں۔ آئیے ناظرین کرام، آج کے اس کانفرنس کی کارروائی کو آگے بڑھاتے ہوئے دربار رسالت مآب علیہ الصلاۃ والسلام میں اور حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کے دربار میں اشعار پیش کرنے کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں قاری محمد اسد اللہ شریف نقشبندی صاحب کو۔ وہ حضرت ضیاء ملت دامت برکاتہم العالیہ کا لکھا ہوا تازہ ترین نعتیہ کلام منقبتی اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ آپ حضرات سماعت فرمائیے۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سماعت فرمائیں. خدا کی آپ ہیں رحمت سراپا یا رسول اللہ. خدا کی آپ ہیں رحمت سراپا یا رسول اللہ. دو عالم آپ کے ہیں زیر سایہ یا رسول اللہ. دو عالم آپ کے ہیں زیر سایہ یا رسول اللہ. جو کرنے آپ کے دندان اقدس سے چمکتی ہیں. جو کرنے آپ کے دندان اقدس سے چمکتی ہیں. ہے روشن ان سے صدیقہ کا حجرہ یا رسول اللہ. ہے روشن ان سے صدیقہ کا حجرہ یا رسول اللہ. ملا جو حوصلہ شیب ابی طالب کے صدموں میں. ملا جو حوصلہ شیب ابی طالب کے صدموں میں. تصور اس کا دیتا ہے دلاسا یا رسول اللہ. تصور اس کا دیتا ہے دلاسا یا رسول اللہ. نبی ہے جس کے مولا اس کے ہیں حضرت علی مولا. نبی ہیں جس کے مولا اس کے ہیں حضرت علی مولا. انہیں یہ آپ نے بخشا ہے رتبہ یا رسول اللہ. انہیں یہ آپ نے بخشا ہے رتبہ یا رسول اللہ. میرے مولا نے جب بھی علم و حکمت کی زباں کھولی. میرے مولا نے جب بھی علم و حکمت کی زباں کھولی. بہایا آپ کے فیضاں کا دریا یا رسول اللہ. بہایا آپ کے فیضاں کا دریا یا رسول اللہ. ہدایت جن کے در سے ملتی ہے ہر ایک عالم کو. ہدایت جن کے در سے ملتی ہے ہر ایک عالم کو. مقدس آپ کا ہے وہ گھرانہ یا رسول اللہ. مقدس آپ کا ہے وہ گھرانہ یا رسول اللہ. بلا اور آفتیں سب دور ہو رحمت ہی رحمت ہو. بلا اور آفتیں سب دور ہو رحمت ہی رحمت ہو. ملے حسنین کا کچھ ہم کو صدقہ یا رسول اللہ. ملے حسنین کا کچھ ہم کو صدقہ یا رسول اللہ. پریشان حال ہے انسانیت اے محسن اعظم. پریشان حال ہے انسانیت اے محسن اعظم. عطا ہو بدر والوں کا اتارا یا رسول اللہ. عطا ہو بدر والوں کا اتارا یا رسول اللہ. کھڑا ہوں آس لے کر پھر سے میں عزم سفر باندھے. کھڑا ہوں آس لے کر پھر سے میں
عزم سفر باندھے نہ جانے آپ کا ہو کب بلاوا یا رسول اللہ نہ جانے آپ کا ہو کب بلاوا یا رسول اللہ رہے مامور سینا پنجے تن کے عشق سے ہر دم رہے مامور سینا پنجے تن کے عشق سے ہر دم ضیا کو بامل ایسا بنانا یا رسول اللہ ضیا کو بامل ایسا بنانا یا رسول اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی حبیبہ سید الانبیاء واشرف المرسلین وعلى آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ الاکرمین الافضلین وعلى من احبہم وتبعہم باحسان اجمعین اما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم لائق احترام بزرگو دنیا کے مختلف مقامات سے نہایت ہی محبت اور احترام کے ساتھ جشن مولائے کائنات میں شرکت فرمانے والے تمام ساتھیوں کو تمام عفت ماب ماؤں اور بہنوں کو خیر مقدم کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حضرت امام المشارق والمغارب اسد اللہ الغالب مظہر العجائب والغرائب سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی نسبت گرامی کے شرف سے جو اس نے مشرف فرمایا ہے اور شرکت کی اس مبارک کانفرنس میں سعادت بخشی ہے, اس پر ہم اس کی بارگاہ میں شکر بجا لاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے اس شرکت کو
ذریعے رشد و ہدایت بنائے، بخشش و نجات کا سامان عطا فرمائے۔ اور یہ جو عالمی وبا چل رہی ہے، حضرت سیدنا مولا کائنات کے صدقے و طفیل اور ان کی مقدس ذریت کی برکتوں سے دور فرما دے، تمام انسانیت کو راحت اور عافیت نصیب فرمائے۔ اللہ کی حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے یہ انتہائی محبوب اور مقرب داماد ہیں، خلیفہ چہارم ہیں، حسنین کریمین کے والد بزرگوار ہیں، سید کائنات کے شوہر نامدار ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار فضائل، مناقب، کمالات اور خصوصیات سے آپ کو بہرور فرمایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی مبارک ذات کو مرکز ولایت بنایا ہے اور منبع خیر و برکات بنایا ہے۔ آپ ہی کی ذات مقدسہ سے ولایت کی نہریں رواں دواں ہیں، آپ ہی کے شہزادگان کے فیضان سے سلاسل اولیاء فیض اور ہدایت کی ترسیل و اشاعت میں مشغول و مصروف ہیں۔ آپ کی ذات گرامی کو اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے معیار اور کسوٹی قرار دیا ہے، ایمان اور نفاق کی معرفت کے لیے، پہچان کے لیے، کہ جو حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم سے محبت کرتے ہیں وہ صاحبان ایمان ہیں، اور جن کے دلوں میں حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے تعلق سے بغض یا میل ہے تو وہ ایمان کی حلاوت سے محروم، ایمان کی حقیقت سے محروم، نفاق کے دلدل میں پھنس چکے ہوتے ہیں، منافقین میں ان کا شمار ہوتا ہے جن کے دل میں بغض حیدر کرار آتا ہے۔ تو علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی محبت ایمان ہے اور آپ سے بغض رکھنا نفاق ہے۔ آپ کی ذات گرامی سے محبت کرنے والا بالیقین وہ امام الانبیاء سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والا ہے، اور جو آپ کی ذات سے بغض اور عناد رکھنے والا ہے، اس میں دو رائے نہیں، وہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات اقدس سے بغض و عناد رکھنے والا ہے۔ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، محبک محبی و مبغضک مبغضی، اے علی، جو تم سے محبت کرنے والا ہے وہ مجھ سے محبت کرنے والا ہے، جو تم سے بغض رکھنے والا ہے وہ مجھ سے بغض رکھنے والا ہے۔ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابہ کرام خود بھی بیان فرماتے ہیں کہ ہم منافقین کی جانکاری کرنے کے لیے یہ کرتے تھے کہ حضرت علی مرتضیٰ سے ان کے تعلق کو دیکھتے تھے، دلوں میں بغض رہتا، اس کا اظہار ہوتا ان کے اقوال و افعال سے، تو ہم پہچانتے تھے یہ منافقین ہیں، اور محبت دل میں ہوتی تو قول و فعل سے وہ ظاہر ہوتی، پہچانتے کہ واقعی مخلص مومن ہیں۔ تو حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کو نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی آغوش رحمت میں نشو نما عطا کی، کیونکہ جب آپ کی ولادت باسعادت ہوئی تو یہ شرف و اعزاز آپ کو حاصل ہوا کہ خانہ کعبہ آپ کا مقام ولادت بنا۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو انہوں نے جب دیکھا تبھی حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام سے اقتباس نور کرنا شروع فرما دیا، نگاہیں کھلی تو چہرے مصطفیٰ کی زیارت نصیب ہوئی، زبان سے کچھ بولنا شروع کیا تو مصطفیٰ کے ہی پاکیزہ بول زبان سے جاری ہوئے، کانوں نے کچھ سنا تو نبی پاک علیہ السلام ہی کے ارشادات کو سنا، اور نگاہوں نے دیکھا تو نبی پاک علیہ السلام ہی کی اداؤں کو دیکھا۔ نبی پاک علیہ السلام کی عادات جمیلہ کو دیکھتے ہوئے ان عادات کا مظہر بنتے جا رہے ہیں، نبی پاک علیہ السلام کے اقوال کریمہ کو سنتے ہوئے ان اقوال سے اپنے آپ کو منور کرتے جا رہے ہیں، نبی پاک علیہ السلام کے احوال کی نسبت سے اپنے اندر احوال میں تبدیلیاں لاتے جا رہے ہیں۔ تو قدرت نے یہ ابتدا سے ہی آپ کے لیے اعزاز و شرف رکھا، کیونکہ آپ کی ولادت کے بعد ابتدا میں جب آپ کی کچھ نشو نما ہوئی تھی، اس کے ساتھ ہی جب قحط کا دور آیا تو حضرت نبی پاک علیہ السلام نے اپنے چچا جان حضرت ابو طالب پر
بوجھ ہلکا کرنے کی نیت سے حضرت علی مرتضیٰ کو اپنی آغوش رحمت میں لے لیا۔ پھر اس کے بعد حضور نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ صبح و شام، لیل و نہار، دن و رات، ہر آن ہر گھڑی رہتے تھے۔ نبی پاک علیہ السلام ہی کے ساتھ دسترخوان پر تناول فرماتے، نبی پاک علیہ السلام ہی کے پہلو میں آرام کرنے کی سعادتیں پاتے، نبی پاک علیہ السلام ہی کے ساتھ ہمیشہ رہتے۔ حضور نبی پاک علیہ السلام نے ہی مبارک انگلی پکڑ کر انہیں چلنا سکھایا ہے، حضور پاک علیہ السلام نے ہی خوش گفتار انہیں بنایا ہے، انہیں حسین کردار کا حامل بنایا ہے۔ تو اس طرح سے ابتدا سے ہی نبی پاک علیہ السلام کی ذات گرامی سے اقتباس نور کرنے لگے، اقتباس فیض کرنے لگے، اور یہ ہوتے ہوتے یہاں تک کہ ان کی عمر مبارک ایک روایت کے بموجب 8 برس کی ہوئی، ایک روایت کے بموجب 10 برس کی ہوئی، اور 10 برس والی روایت ہی زیادہ معتبر اور مشہور ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی بعثت ہوئی، آپ پر اللہ نے وحی کا سلسلہ جاری فرمایا۔ جب وحی الہی کا نزول شروع ہوا تو امام الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام اپنے کاشان اقدس تشریف لائے، قرآن کی 5 آیتوں کے نازل ہونے کے بعد حضرت ام المومنین بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو آپ نے اللہ کا کلام قرآن مجید سنایا۔ اس کے ساتھ ہی وہ حضور پاک علیہ السلام کے نور سے پہلے ہی سے منور تھیں، اب وحی کا نور آیا تو ان کا دل چمک گیا اور تصدیق کی۔ حضور پاک علیہ السلام کو انہوں نے پہلے بھی مان لیا تھا، لیکن اب نزول وحی کے بعد یہ جو ماننا تھا اس میں بھی وہ سبقت کر گئیں، اور وہ حضور پاک علیہ السلام کے اسلام کے پیغام کے آنے کے بعد دائرے اسلام میں داخل ہو کر وابستہ ہو گئی۔ اور حضرت علی مرتضیٰ کبھی انہوں نے بھی کفر نہیں کیا تھا، کیونکہ ابتدا وہ جس حالت پر تھے وہ دین فطرت کی حالت تھی، جس میں اسلام ہونے والا بچہ فطرت سلیمہ پر پیدا ہوتا ہے، فطرت اسلامیہ پر پیدا ہوتا ہے، اس کے دل میں اللہ کی معرفت کا نور ہوتا ہے، وہ اللہ کی وحدانیت کا یقین دل میں رکھتا ہے۔ اب اس کے بعد جیسا جیسا نشو نما ہوتی ہے، ماحول جیسا اس کو ملتا ہے، وہ اپنی لپیٹ میں لیتا ہے، لیکن ابتدا میں ہر بچہ پیدا ہونے والا فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ تو حضرت شیر خدا بھی فطرت اسلام پر پیدا ہوئے بچپن میں، جب تمیز کا زمانہ ان کو ملا تو نبی پاک ہی کی بارگاہ ملی، نبی پاک علیہ السلام ہی کی گود ملی، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہی کی سنگت ملی۔ میثاق والے اسلام پر تھے، پیدا ہوئے تو آپ فطرت والے اسلام پر رہے، جب سن تمیز کو پہنچے تو توحید والے عقیدے پر آپ رہے، جب رسالت کا نور چمکا اور پیغمبر اسلام کی رسالت کا پیغام عام ہوا اور اس کا آقا علیہ الصلاۃ والسلام پر آغاز یوں ہوا کہ وحی آئی، تو اس کے ساتھ ہی حضور کی بارگاہ میں ہی رہا کرتے تھے۔ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو اس دن بھی دیکھا تھا جس دن وحی آپ پر آئی تھی، 2 شنبے کو وحی آئی تھی، حضرت نبی پاک علیہ السلام کو دیکھا، کیونکہ رہتے تو مصطفیٰ کے کاشان اقدس ہی میں تھے، تو دیکھا کہ رسول پاک نے نماز پڑھی اور حضرت بی بی خدیجہ نے نماز پڑھی، تو انہوں نے دونوں کو نماز پڑھتے دیکھا۔ ایک نئے انداز سے جب یہ عمل دیکھا تو دل کے اندر داعیہ پیدا ہوا کہ اس کی تحقیق کریں۔ جب رسول پاک علیہ السلام سے استفسار کیا، دریافت کیا، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ صاحبزادے، اللہ کا حکم آیا ہے، میری نبوت کا اعلان کرنے کا امر آیا ہے۔ تو جیسا ہی سنا، دل کے اندر وہ کیفیت پیدا ہوئی، اور پھر صبح ہوئی، 2 شنبے کے بعد 3 شنبہ آیا، کہتے ہیں کہ بس اس کے ساتھ ہی میں نے اظہار کیا۔ یعنی پہلے سے دل کے اندر یقین تو جاگزی تھا ہی تھا، پہلے سے جانا بھی تھا، مانا بھی تھا، اب پیغام آنے کے بعد بھی اس معرفت کے ساتھ حضور کو مان گئے۔ اس طرح سے آپ کا دائرۂ اسلام میں داخل ہونے کا مطلب ہے، یعنی ایسا نہیں کہ کفر سے پھر اسلام میں آئے، پہلے کا دور بھی کیا رہا، آپ کا دامن پاکیزہ ہی رہا۔ یہ خاص بات ہے جو حضرت مولا کائنات شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیگر حضرات میں امتیاز بخشتی ہے کہ بچپن سے ہی کبھی آپ نے ایسا نہیں ہوا کہ کفر کا ارتکاب کیا ہو۔ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی یہی بات آتی ہے کہ حضرت صدیق اکبر بھی اسلام لانے سے پہلے کبھی کوئی کفر و شرک نہیں کیے، اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی تھی، اور جب مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام دعوت اسلام کا آغاز کیے تو پھر انہوں نے بھی سبقت کی اور مشرف با اسلام ہوئے۔ اس لیے تطبیق دے کر محدثین نے، فقہا نے، ائمہ نے، خود امام الائمہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھایا کہ مردوں میں، بالغ لوگوں میں سب سے پہلے مشرف با اسلام ہونے والے صدیق اکبر، صاحب زادوں میں سب سے پہلے مشرف با اسلام ہونے والے علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ، اور خواتین میں سب سے پہلے مشرف اسلام ہونے والی ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور غلاموں میں مشرف اسلام ہونے والے
جو آزاد ہوئے تھے، حضرت زید بن حارثہ ہے جو غلامی کی زندگی بسر کرنے والے تھے، ان غلاموں میں سب سے پہلے مشرب اسلام ہونے والے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ لیکن یہ بات اپنی جگہ حقیقت پر مبنی ہے کہ دو شعبے کو حضرت نبی پاک علیہ السلام کی بعثت ہوئی، اس سے شعبے کو حضرت علی مرتضیٰ نے اظہار فرما دیا، مصطفیٰ کی بارگاہ میں آپ نے کلمہ پڑھا۔ اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیے گا کہ پہلے کیا تھے، پہلے آپ اس فطرت پر تھے جس پر اللہ نے پیدا کیا تھا، اور سن تمیز کو پہنچنے کے بعد بھی آپ نے توحید ہی کو اختیار کیا تھا، یعنی اللہ کو ایک جانا تھا، ایک مانا تھا، اور اسی کا یقین آپ نے کیا ہوا تھا، اس میں کوئی شک شبہ نہیں۔ اور نبی پاک علیہ السلام نے گو کہ رسالت کا پیغام نہیں دیا، مگر اپنی ذات گرامی سے قربت کے باعث ایسا اپنا بنا لیا تھا کہ حضور کی ذات کی سچائی پر ان کو یقین بھی تھا، علی وجل بصیرت، اس طرح سے حضور سے پیغام سے پہلے بھی وابستہ ہو گئے۔ یوں سمجھ لیجئے گا کہ پیغام آنے کے بعد پیغمبر اسلام سے وابستہ تو ہوئے، لیکن پیغام آنے سے پہلے بھی پیغمبر اسلام ہی سے وابستہ رہے، بلکہ آنکھیں کھولی تو پیغمبر اسلام ہی کا وجہ جمیل ان کی نگاہوں کے سامنے آیا، حضور ہی کے چہرے مقدس کی زیارت انہوں نے کی۔ تو اسی لیے حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے سلسلے میں یہ بات بالکل واضح رہنی چاہیے کہ آپ بالکل ہر ہر دور میں طیب اور طاہر رہے، پاکیزہ رہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کی کفر کے زمانے میں بھی حفاظت فرمائی، جاہلیت کے پیریڈ میں بھی حفاظت فرمائی، حالانکہ 10 سال کی عمر تھی اور ظاہر ہے کہ بچے سن تمیز کو پہنچنے کے بعد جیسا ماحول ہوتا اس میں ڈھل جاتے، لیکن آپ کبھی بھی ماحول میں نہیں ڈھلے، مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے سانچے ہی میں ڈھل گئے تھے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کے انوار سے آپ کا آئینۂ دل روشن و منور ہو چکا تھا، آپ کا وجود گرامی ایسا جگمگا رہا تھا کہ واقعتاً حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی کے تجلیات کا، کمالات کا، آپ کے فیوض و برکات کا آپ آئینہ بن چکے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کو یہ بخشا اعزاز، اور اس کے ساتھ پھر وہ دور بھی آیا کہ امام الانبیاء سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے برملا تبلیغ اسلام کا آغاز فرمایا، تو اس میں یہ ہوا کہ پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کو آپ نے بلوایا اور ان کے لیے اچھی خاصی دعوت کا اہتمام کیا، اور اس میں آپ نے اللہ کی توحید کا پرچم لہرایا اور اپنی رسالت کا ان کے سامنے برملا اظہار فرمایا۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ دعوت میں جو لوگ آئے تھے آپ سے ایک ایسی بات سنے جو ان کے عام طور پر نظریات کے بالکل برعکس تھی، تو انہوں نے قبول نہیں کیا، ہر طرف سے آوازیں بلند ہونے لگی۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو ظاہر ہے کہ غم تو ہوگا ہی ہوگا، کیونکہ حضور علیہ السلام ہماری بھلائی کے چاہنے والے ہیں، نجات کی فکر رکھنے والے ہیں۔ جب یہ دیکھا تو حضور نبی کریم علیہ السلام کے قلب اقدس کو صدمہ پہنچا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں جو لوگ تھے خاندان کے، انہوں نے کہا کہ کیا ہے، یہ آپ کی دعوت کو ہم نہیں مانیں گے، تو ایسے موقع پر کون آپ کا ساتھ دے گا، کون آپ کے ساتھ جو ہے آپ کی مساعدت اور مدد کو آئیں گے، خاندان والے بائیکاٹ کر رہے ہیں، خاندان والے خود انکار کر رہے ہیں، یہ صورتحال بن رہی تھی۔ شیر خدا ویسے تو مان چکے تھے لیکن ابھی آپ کھلے طور پر لوگوں میں ظاہر نہیں تھے، کھڑے ہو کر عرض کرتے ہیں کہ حضور میں آپ کا ساتھ دینے کو تیار ہوں۔ کون ساتھ دے گا کہ جواب میں حضرت علی مرتضیٰ نے اپنے آپ کو پیش کیا، تو خاندان کے بڑے بڑے لوگوں نے آپ کو دیکھا، ظاہری اعتبار سے آپ کم سن تو تھے اور اتنا ایسا جرأت والا انداز کے منکرین کے مابین آپ مؤید بن کر کھڑے ہو گئے، تو انہوں نے حیرانی کے عالم میں پوچھا کہ یہ دعوت دین کا آغاز ہو رہا ہے اور یہ نبی کے ساتھ، یہ صاحبزادے 10 سال کی عمر کے ہیں، کیا یہ کاس کو فائدہ پہنچائیں گے، کیا اس سے ان کا مشن آگے بڑھے گا؟ تو اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے پورے ماحول پر نظر دوڑائی، پھر علی مرتضیٰ کے چہرے مبارک کو دیکھا، علی مرتضیٰ نے بھی رسول پاک علیہ السلام کے رخ زیبا کو دیکھا۔ اب یہ جو مشاہدہ ہو رہا ہے، یہ منظر لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ انکار کے ماحول میں تصدیق کرنے والے شہزادے نہایت ہی محبت اور ادب سے اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں، تو رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کے چہرے پر جو نگاہیں ڈالیں، وہ نگاہوں کے ذریعے سے حضور پاک علیہ السلام نے گویا سوال کیا کہ
آپ میرے ماننے کا اعلان کر کے انکار کے ماحول میں اپنے آپ کو مؤید کے طور پر پیش کر رہے ہو اور میری دعوت کو لوگ ریجیکٹ کر رہے ہیں اور آپ اس کو قبول کر کے ہاں کر رہے ہو، تو ہاں کرنے پر کتنی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، کیا اس کو کچھ آپ نے سمجھا بھی ہے؟ تو حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے بارگاہ مصطفیٰ میں زبان کو جنبش دیے بغیر ہی عرض کی اپنے انداز سے کہ ہاں حضور، میں آپ کی بات پر بصدق دل ہاں کہہ چکا ہوں، کبھی میں پلٹوں گا نہیں۔ میرے آقا نے فرمایا، ہاں کہنے کا مطلب کچھ معلوم ہے کہ پورا معاشرہ مخالف ہو جائے گا اور مخالفتوں کا ایک نیا دور شروع ہوگا، ان مخالفتوں کے ماحول میں بھی تکلیفوں کو سہتے ہوئے ساتھ رہنا ہوگا، کیا ان قربانیوں سے گزرو گے؟ عرض کیا، یا رسول اللہ، ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں، مگر آپ کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ صاحبزادے، کچھ سمجھا بھی ہے؟ ہاں کہنے پر کتنی بڑی ذمہ داری آئیں گی، ایک وقت آئے گا کہ سوشل بائیکاٹ کیا جائے گا، مقاطعہ کیا جائے گا، شعب ابی طالب میں محصور کر دیا جائے گا، خاندان قبیلے کے لوگوں کو، وہ بنو ہاشم کو لوگ قریشی الگ کر دیں گے اور ہر طرح کی پابندیاں لگ جائیں گی۔ اس وقت کیا گزرے گی؟ کہا، نہیں حضور، تب بھی میں ساتھ دوں گا، ہر حال میں آپ کا ساتھ دوں گا۔ پھر وہ بھی وقت آئے گا کہ مکہ مکرمہ سے، میرے محبوب وطن سے، مجھے حکم الہی پر ہجرت کرنا ہوگا، اور پھر ہجرت کی شب میں اپنے ایک رفیق کو لے کر جاؤں گا اور آپ کو اپنے بستر پر آرام کرنے کی ذمہ داری سونپوں گا اور امانتیں آپ کے حوالے کروں گا، کیا تلواروں کے سائے میں بستر پر سونے کو تیار ہو؟ عرض کرنے لگے، حضور تیار ہو۔ یعنی مطلب یہ کہ زبان سے گفتگو نہیں ہو رہی ہے، لیکن جو ہاں انہوں نے کہا تھا اور ایسی ذمہ داری اپنے کندھوں پر لی تھی، تو نبی پاک علیہ السلام اس کا ان کو احساس دلا رہے ہیں اور وہ ہر وقت یہی عرض کر رہے کہ ہاں حضور حاضر، بس لبیک، کبھی میں پلٹوں گا نہیں۔ پھر اس کے بعد امانتیں متعلقین کے حوالے کرنی ہوگی، پھر اپنے خاندان کی مقدس خواتین کو لے کر مدینہ پاک حاضر ہونا ہوگا پوری امانت کے ساتھ، کوئی ان کو تکلیف نہ پہنچائے، پوری حفاظت کے ساتھ لانا ہوگا۔ اس میں کتنے کٹھن حالات آئیں گے، اس سے بھی گزرنا ہوگا۔ کہا، ہاں حضور تیار۔ پھر مدینہ شریف میں آنے کے بعد بھی چین سے رہنے نہیں دیا جائے گا، مخالفین پھر مخالفتیں کریں گے، دیگر اقوام کو، قبائل کو ہمارے خلاف برنگے افتہ کریں گے، اکسائیں گے، بھڑکائیں گے، اس وقت بھی ساتھ دینا ہوگا۔ کہا، ہاں تیار۔ پھر مارکے بپا ہوں گے، بدر میں آنا ہوگا، احد میں آنا ہوگا، اور خندق و حنین و خیبر اور طائف کے میدان میں تک آنا ہوگا، اور مکہ ایک بڑے ہی شان و شوکت کے ساتھ فتح ہوگا۔ اس وقت کا کبھی ایک عجیب منظر ہوگا، پورے کے پورے گویا 23 سالہ مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ کے جزو و کل پر ایک نبی پاک علیہ السلام کی طائرانہ نظر ہے، اور کن کن حالات سے گزرنا ہوگا، کیسے مصائب آئیں گے، کیسی تکلیفیں سہنی ہوں گی، ان سب کی طرف اشارے ہوتے جا رہے ہیں۔ ہر وقت کہاں، انہیں مصیبت میں بھی ساتھ، ایسا نہیں کہ راحت میں ساتھ، فتح کے موقع پہ بھی ساتھ، حرب کے موقع پر بھی ساتھ، کبھی میں سنگت نہیں چھوڑوں گا۔ پھر اس کے بعد وہ وقت بھی آئے گا کہ ہمارے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد پھر مصائب کا ایک سلسلہ ہوگا، آزمائشوں کا دور آئے گا، اور پھر اہل بیت نبوت کے نفوس قدسیہ کے ساتھ جو کچھ ہوگا، اس میں بھی صبر کا دامن تھامنا ہوگا، استقامت کا پیکر بن کر رہنا ہوگا، اور اپنے آپ کی بھی قربانی دینے کا وقت آئے گا، اس وقت بھی برضا و رغبت قربانی دینی ہوگی، اور پھر اپنے چہیتے شہزادوں کی بھی ایک بعد دیگر قربانیاں ہوں گی، اور اولاد میں بھی سلسلہ قربانیوں کا چل پڑے گا۔ بہرحال پورے کے پورے آنے والے ادوار پر ایک نظر، اور وہ ہاں کہنے کی ذمہ داری کا احساس دلایا جا رہا ہے۔ کہا کہ ہاں حضور، ہاں کہہ چکا، بس کہہ چکا، کبھی نہ نہیں کہوں گا، اپنی جان بھی قربان، اپنی اولاد بھی قربان، اپنی ساری توانائیاں قربان، دین کے لیے میرے آقا ہر وقت ہر گھڑی مستعد اور تیار رہیں گے، ہر ستم ہر جفا گوارا ہے، اتنا کہہ دے کہ تو ہمارا۔ تو یہ حضرت علی مرتضیٰ کے بچپن میں اسلام کے حوالے سے ذمہ داری قبول کرنے کا انداز رہا۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے دربار گوہر بار سے ایسے وابستہ رہے اور ایسے وابستہ رہے کہ ایک مثال بن گئی ان کی وابستگی، اور واقعی جیسا ہاں کہا، ہاں ہی کہا انہوں نے۔ اسی لیے شب ہجرت جب نبی کریم علیہ السلام کا حکم ہوا بستر پر آرام کرنے کے لیے، تو یہ نہیں پوچھا، حضور دشمن کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک بار کی حملہ کر بیٹھیں گے، میری جان کے لالے پڑ جائیں گے؟ نہیں جناب، کھڑے ہو گئے، تیار ہو گئے۔ پھر اس کے بعد ہوا کیا، ان کے اس حوصلے پر اللہ تعالیٰ نے عالم بالا میں بھی تعریف اور توصیف فرمائی ہے،
اور اللہ نے پوچھا جبرائیل و میکائیل کو، آپ دونوں کو میں ایک دوسرے کا بھائی بنایا ہوں، کون اپنے بھائی کے لیے اپنی جان قربان کرنا چاہتا ہے؟ تو دونوں نے بھی کہا، مولا تیرا حکم ہو تو ہم حاضر ہیں، ورنہ ہر ایک کو اپنی جان عزیز ہے. رب نے فرمایا، دیکھو میرے محبوب کے چچا کے صاحبزادے کو دیکھو، چچا زاد کو دیکھو، کہ محبوب کی خاطر اپنی جان قربان کرنے کے لیے ان کے بستر مقدس پر استراحت کرنے کے لیے تیار ہو گئے، اور دشمن تلواریں لہرا رہے ہیں، اس کی کوئی فکر نہیں، کوئی خطرہ یا خدشہ نہیں ہے. جاؤ تم ان کی خدمت میں پہنچو، اور حفاظت کے لیے تم کو مامور کرتا ہوں. تو جبریل و میکائیل بھی آ گئے، ایک سرحانے ایک پائیتی کھڑے ہو گئے، اور رات میں پھر حضرت کے بستر پر شیر خدا اطمینان کے ساتھ آرام فرما رہے ہیں. تو یعنی ان گھڑیوں میں قربانیاں جو دی گئی، یہ غیر معمولی قربانیاں ہیں. اور حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے مکی دور میں، ہجرت سے پہلے کے 13 سالوں میں، حضرت علی مرتضیٰ کا کردار کیا رہا؟ صحیح بخاری کے صفحات میں یہ حقیقت درخشاں ہیں. جو بھی لوگ آتے نئے مختلف علاقوں سے مکہ مکرمہ، اسلام اور پیغمبر اسلام کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کے لیے، یا کچھ کچھ سنا ہوا ہوتا مزید تحقیق کرنے کے لیے حضور تک پہنچنا چاہتے، وہ خوف کرتے کیونکہ لوگ حضور کے پاس جانے سے روک رہے ہیں، تو دیکھتے کون کس سے ہم بات کریں. تو حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا چونکہ حضور کے پروردۂ لطف و کرم ہیں، آغوش مصطفیٰ میں آپ نے نشو نما پائی ہے، آپ کیا کرتے؟ حضور کی بارگاہ تک انہیں پہنچاتے تھے. یعنی حضور سے نہ صرف وابستہ ہوئے بلکہ وابستہ کرتے تھے. متعدد واقعات ملتے ہیں. خود اب اسلام ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کا بابو اسلامی ابی ذر الغفاری کے عنوان کے تحت آپ پڑھیں گے، خاص طور پہ بخاری اور دیگر کتب میں، تو یہ ملے گا کہ وہ بھی ایسے ہی آئے تھے، اور انہوں نے آنے کے بعد تحقیق کرنا چاہا. لوگ دیکھ رہے ہیں بھائی ایک آدمی ہے حرم شریف میں آیا ہوا ہے، تو حضرت علی مرتضیٰ کیا کرتے؟ ان کو اپنے گھر لے جاتے، بھائی مہمان ہو آؤ، کھانا کھلاتے، ان کی ضیافت کرتے، مگر کچھ پوچھتے نہیں تھے. حضرت کی بھی مصلحت دیکھیے، حکمت دیکھیے، تبلیغ دین کے لیے جن حکمتوں کو اختیار کرنا تھا وہ حکمتیں بھی کیسے اختیار کی گئی. نازک حالات ہیں، اظہار بھی نہیں ہونا ہے، خاموشی کے ساتھ کھلا رہے ہیں، رخصت کر رہے ہیں، پھر دن بھر، دوسرے دن پھر وہ مسافر ہے، کہیں نہیں گئے، ایسا لگتا کہ آپ کے کوئی عزیز و قریبہ یا نہیں ہے، ٹھیک ہے چلے ہمارے گھر چلیے. ایسا ہی آپ ضیافت کرتے رہے، اس کے بعد پھر گفتگو ہوئی، تو آپ نے اس نے ان سے یہ معلوم کر لیا کہ وہ حضور کی بارگاہ تک پہنچنے کے لیے آئے ہیں. تو آپ نے کہا میں آپ کو حضور کی بارگاہ میں پہنچاتا ہوں. بہرحال تدبیر کی انہوں نے، راستہ میں چلتا رہوں گا، تم بھی چلتے رہو، کہیں اگر خطرہ محسوس کروں گا میں تو اس وقت میں کسی گوشے میں جیسا طہارت کرنے والا بیٹھتا ہے ویسے بیٹھ جاؤں گا، تو آپ سمجھ لینا کہ کوئی نہ کوئی ہمیں تاک رہا ہے، کوئی کھات میں ہے، تو ایسے موقع پر تھوڑا سا تم آگے بڑھ جانا. اس طرح سے تدبیر کر کے آپ بارگاہ مصطفیٰ تک پہنچائے. جب پہنچ گئے تو پھر حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے وابستہ ہو گئے. پھر انہوں نے باوجود کہ ان سے کہا گیا تھا کہ ابھی برملہ اظہار نہ کرو، لیکن حرم شریف میں آ کر لوگوں میں اظہار کی، جس کے نتیجے میں ان کو خوب پیٹا گیا، صدمے دیے گئے، لیکن انہوں نے بہرحال اس کو برداشت کیا، تکلیفیں سہی. تو ہر آنے والے کی آپ ضیافت فرماتے، اور سخاوت کا دریا آپ کا بہتا رہتا. اور سخاوت تو یہ کہ کھلاتے پلاتے، علاوہ ازیں نبی پاک علیہ السلام کے دامن مبارک سے وابستگی کا ان کو اعزاز دلاتے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ آپ نے تبلیغ اسلام کے حوالے سے بہت نمایاں کردار ادا کیا. اولیت بھی آپ کو حاصل ہے، مردوں میں سب سے پہلے مشرب اسلام ہوئے، آپ نے اپنا زر کثیر اسلام پر لٹایا، پیغمبر اسلام پر لٹایا، آپ کی تبلیغ سے اور آپ کے لوگوں کو بتلانے اور سمجھانے سے بڑے بڑے لوگ مشرب اسلام ہوئے، وہ بھی اپنی جگہ ایک حقیقت ہے. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ حضرت علی مرتضیٰ بھی اپنے پاکیزہ کردار کو اختیار کیے تھے، جس کے نتیجے میں لوگ مصطفیٰ کی ذات گرامی سے وابستہ ہوتے جا رہے تھے. خاموش طریقے سے آپ نے بھی اپنا حصہ برابر ادا کیا. اس طرح سے مکہ مکرمہ کے 13 سالوں میں ان کا کردار رہا. پھر ہجرت کا موقع آیا، جیسے آپ نے سنا، ہجرت کر کے پھر مصطفیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے. وہاں جانے کے بعد بھی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہے. پھر 1 سال کے بعد اللہ کے حبیب علیہ السلام نے اپنی شہزادی کا مبارک نکاح آپ سے کروایا بحکم الہی، اور حضرت علی مرتضیٰ کا گھر بسایا. حضرت علی مرتضیٰ کا مقدس معمول اور طریقہ یہی ہے کہ زہد و تقویٰ کے پیکر ہیں. آپ داماد ہیں مصطفیٰ کے، لیکن سادگی کے پیکر ہیں، تواضع اور عاجزی کے خوگر ہیں. انتہائی بلند و بالا مقام ہے، عرفہ وہ اعلیٰ مقام ہے، لیکن سادگی میں بھی وہ بلند ترین مقام پر فائز ہے. اور ایسی سادگی کی زندگی ہے. آپ سوچئے کہ کوئی بھی کسی بڑی شخصیت کا داماد ہو تو چھوٹا کام کرنے کے لیے وہ
اپنی شان کے خلاف سمجھتا ہے، لیکن آپ مزدوری بھی کر رہے ہیں، کھیت میں باغ میں کام بھی کر رہے ہیں، اس کے ذریعے سے جو اجرت آتی ہے اس سے گھر چلا رہے ہیں، یہ کبھی احساس نہیں ہو رہا ہے کہ میں یہ کیا کر رہا ہوں، مجھے تو بہت بڑی تجارت کرنی چاہیے تھا. نہیں ایسا. آج ہمارے نوجوانوں کے لیے بہت بڑا درس و سبق ہے کہ کسی ملازمت اور جاب کے لیے کوشاں ہوتے ہیں، اور اگر نہیں ملی ہے تو بے روزگاری کی زندگی بسر کرتے ہیں، لیکن کوئی بھی چھوٹا موٹا کام کرنا نہیں چاہتے، اپنی شان کے خلاف سمجھتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ہم چھوٹے سے کام کریں گے تو کوئی پیام نہیں آئے گا، یا شادی کے بعد ہمارے سسرال کے لوگ ہمیں یہ کام کرے کہہ کر جانیں گے تو پھر برا سمجھیں گے. ایسی فیلنگ ہمارے نوجوانوں کو تباہ کر کے رکھی ہے. نہیں، کوئی بھی ہو ذریعہ معاش کا اختیار کرنا چاہیے، مسلمان خالی نہیں رہنا چاہیے، کسی کے اوپر بوجھ نہیں بننا چاہیے بلکہ لوگوں کا بوجھ ہلکا کرنے والا بننا چاہیے. حضرت مولا کو دیکھو آپ کہ کتنا بلند و بالا مقام، لیکن آپ روزگار کے سلسلے میں کوشاں ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کرامتاً ولایتاً آپ ہر چیز حاصل کر کے گھر چلا رہے ہیں. نہیں، ہمیں ظاہری اعتبار سے قصب معاش کے لیے کوشش کرنے کیا جو حکم دیا گیا ہے کریں گے، اور یہ بھی ایک فریضہ ہے اسلام کے فرائض کے اندر کہ حلال کمایا جائے، حلال کام اختیار کیا جائے، اس کے لیے انسان کا پسینہ بہتا ہے تو وہ بھی اس کے لیے بخشش کا ذریعہ بنتا ہے. بعض گناہ انسان سے ہوتے ہیں تو نماز سے بھی معاف نہیں ہوتے اور دیگر عبادتوں سے بھی معاف نہیں ہوتے. حلال کمائی کرنے کے لیے جو محنت کرتا ہے، اپنے بال بچوں کو حلال کھلانے کے لیے، اس تگودو کی وجہ سے اس پر جو بار آتا ہے، اللہ اس محنت کی بدولت اس کے ان گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تو اس وجہ سے یہ بھی آپ کی سیرت طیبہ سے آپ کو ہم کو سبق ملتا ہے. تو مکہ مکرمہ سے آئے، مدینہ شریف میں نکاح ہوا، اس کے بعد پھر ازدواجی زندگی سے وابستہ ہو گئے. نہایت ہی زہد و ورا کی زندگی گزر بسر ہو رہی ہے. سید کائنات بھی سیدہ ہے، زاہدہ ہے، اور بلکہ قیامت تک آنے والی زہد و تقویٰ کی زندگی بسر کرنے والی خواتین کو زہد و تقویٰ کی خیرات بانٹنے والی ہے. ان کے گھر سے، ان کے در سے کائنات کو ہدایت بھی ملتی ہے، تقویٰ طہارت کی دولت بھی ملتی ہے، عفت اور عظمت کا سبق بھی ملتا ہے. تو سجدہ بھی نہایت ہی صابرہ بھی ہے، شاکرہ بھی ہے، صبر کر رہی ہیں اور شکر بھی کر رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نہایت ہی عظمتیں عطا کی ہے. اور آپ پھر شہزادگان جلوہ فروز ہوئے کے بعد دیگر تولد ہوئے، ان کے ساتھ بحیثیت والد کی نہایت ہی مشفقانہ سلوک اور برتاؤ ہے. دونوں بھی پرورش میں اپنے شہزادگان کی مشغول ہے، اور اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ کی حاضری کبھی فوت نہیں ہو رہی ہے، یعنی کوئی مشاغل بارگاہ میں پہنچنے سے مانع نہیں بنتے ہیں، ہمیشہ حاضر باش بھی ہیں اور پھر گھر کو بھی سنبھال رہے ہیں. اور پھر معرکہ بپا ہونے لگ گئے. اب دیکھو یہ بھی ایک عجیب ہنگامی دور ہے کہ کہاں انہوں نے چین کی نیند سوئی ہوگی، کہاں انہوں نے چین سے کچھ لقمے کھائے ہوں گے. ابتدا سے دیکھیے آپ، مشاکل کا دور چل رہا تھا، پھر اس کے بعد مدینہ پاک میں آئے معرکوں کا دور شروع ہو گیا، پھر بدر کا معرکہ بپا ہوتا ہے 2 ہجری میں، پھر 3 ہجری میں احد کا معرکہ، پھر اس کے بعد خندق کا غزوہ ہوتا ہے، پھر صلح حدیبیہ کا موقع آتا ہے، پھر خیبر ہوتا ہے، پھر اس کے بعد فتح مکہ، پھر حنین، پھر طائف، پھر اس کے بعد تبوک، اور وہ موقع بھی آتا ہے کہ حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ادب کا بھی ایک عظیم جلوہ لوگوں پر ظاہر کرتے ہیں کہ حدیبیہ کے موقع پر نبی کریم علیہ السلام نے صلح نامہ لکھنے کے لیے علی مرتضیٰ کو امر فرمایا، اور انہوں نے لکھا. جب کفار نے اس صلح نامے کو دیکھا تو اس پر تھا سرکار کے نام مبارک کے ساتھ رسالت کا کلمہ، محمد الرسول اللہ. تو ان لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کو رسول اللہ مانتے تو یہ مخالفت ہی نہیں کرتے تھے، آپ کو مکہ مکرمہ میں آنے سے روکتے ہی نہیں تھے. تو حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا، میں اللہ کا رسول بھی ہوں اور عبداللہ کا صاحبزادہ بھی ہوں. حضرت علی سے فرمایا کہ یہ لوگ معترض ہیں، لفظ رسول اللہ جو آپ نے لکھا ہے اس کو مٹا دو، اس کی جگہ محمد الرسول اللہ کی جگہ محمد ابن عبداللہ لکھ دو. تو حضرت علی نے حسن ادب کی بنیاد پر کہا، ما اما باللذی امحاہ، حضور میری مجال نہیں ہے کہ لفظ رسول اللہ کو میں مٹ سکوں، میں ادب کی بنیاد پر مٹنے کی اپنے اندر ہمت نہیں پاتا ہوں. رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کی حسن ادب کو پذیرائی بخشی. حدیث پاک ہے بخاری مسلم میں، پھر حضور پاک علیہ السلام نے اپنے دست اطہر سے اس کو مٹایا، پھر اس کی جگہ ابن عبداللہ لکھوایا. تو حضرت علی مرتضیٰ کے ادب کی بھی جھلک دیکھیے، تجلی دیکھیے کہ بارگاہ رسالت سے کس قدر تعلق ہے، حبی اور عشقیانہ کے داماد ہیں. اور عام طور پہ دامادی میں کیا ہوتا ہے، انسان کو اپنے آپ کی عظمت کا، حیثیت کا بڑا لحاظ رہتا ہے خسر کے مقابل، مگر نہیں، وہاں ایک امتی کی شان کے ساتھ ہے، ایک غلام کی شان کے ساتھ ہے مصطفیٰ کی بارگاہ میں.
بلکہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ادب کا یہ عالم ہے کہ آپ دیکھیے کہ رسول اللہ کا لفظ لکھنے کے بعد مٹانے کی ہمت نہیں کر رہے ہیں، ان کے ہاتھ میں توانائی نہیں تھی کہ اس کو مٹا سکے۔ جب یہ عرض کیا تو یہ ان کا معروضہ خلاف حکم بھی نہیں قرار پایا۔ سیدی شیخ الاسلام بانی جامعہ لکھتے ہیں کہ یہاں حضرت علی مرتضیٰ نے جو نہیں میٹا حکم کی تعمیل سے جو رک گئے، یہ کوئی بے ادبی میں نہیں آیا، حکم عدولی میں نہیں آیا، ادب کا تقاضا تھا، مقام کا تقاضا تھا، ادب نے اپنا جلوہ دکھایا۔ اور خلاف ورزی ہوتی تو بارگاہ مصطفیٰ سے ناراضگی ظاہر ہوتی تھی، آقا نے ناراضگی ظاہر نہیں فرمائی۔ یا صدیق اکبر کو امامت کے لیے فرمایا تو وہ پیچھے ہٹ گئے اور عرض کیا ابو قحافہ کے بیٹے کی یہ ہمت نہیں ہے کہ مصطفیٰ کے ہوتے ہوئے امامت کرے، تو رسول پاک علیہ السلام پھر ان کے پیچھے آنے پر آگے تشریف لے گئے اور امامت فرمایا۔ حضور نے بھی یہ نہیں فرمایا کہ تم نے یہ غلطی کی ہے۔ تو صدیق نے اور مرتضیٰ نے وہی کیا جو مقتضائے ادب تھا، یہ انوار احمدی میں شیخ الاسلام نے بیان کیا ہے بانی جامعہ رحمۃ اللہ تعالیٰ میں۔ تو بہرحال ادب کی اہمیت بھی اس سے اجاگر ہوتی ہے، امر کے ساتھ ساتھ ادب کا لحاظ۔ بعض لوگ تعمیل حکم کو اہمیت دیتے ہیں، پاس ادب ملحوظ نہیں ہوتا، ادب کا پاس و لحاظ نہیں رہتا، لیکن ادب کا پاس و لحاظ بھی ضروری ہے۔ حکم کی نوعیت کو بھی سمجھنا ہوگا، ہر حکم بجاواری کے لیے نہیں ہوتا، بعض وقت حکم شرف کو بتانے کے لیے ہوتا ہے، اور تقاضا یہ ہوتا ہے کہ انسان حسن ادب ہی کا پیکر بن کر رہے۔ تو الغرض حضرت صدیق اکبر کا جیسا وہاں ادب ظاہر ہوا، مولا علی کا یہاں ادب ظاہر ہوا۔ اور یہ بات بھی دیکھیے آپ کہ بدر میں بھی انہوں نے شجاعت کے جوہر دکھائے، سب سے پہلے مبارزت ہوئی میدان میں آئے اور انتہائی عظمت اور بلندی کے ساتھ آپ نے کامیابیاں حاصل کی۔ احد میں بھی آپ نے جمع مردی کے جوہر دکھائے، اور خندق کے موقع پر بھی اپنی جمع مردی کے جوہر دکھائے، اور پھر حدیبیہ کا تو آپ سن چکے کہ کیا حسن ادب رہا اور کس طرح ان کا کردار رہا۔ پھر اس کے بعد کے سال سن 7 ہجری میں خیبر تو آپ ہی کے نام سے معنون ہے، خیبر کی فتح تو آپ ہی کے حوالے کر دی گئی ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث پاک ہے، آقا نے فرمایا لَأُعْطِيَنَّ الرَّأْيَةَ غَدًا رَجُلًا يَفْتَحُ اللَّهُ عَلَى يَدَيْهِ يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، کل میں جھنڈا ایسے شخص کو عطا فرماؤں گا جس کے ہاتھوں اللہ خیبر فتح کرے گا، جو اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہوگا اور اللہ اس کے رسول اس سے محبت فرماتے ہوں گے۔ اور پھر انتظار کیا صحابہ کرام نے، بے چینی میں رات گزری، صبح حضور پاک علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، آقا نے فرمایا اين علي ابن ابي طالب، حضرت علی ابن ابی طالب کے بارے میں دریافت فرمایا۔ عرض کیا حضور آشوب چشم کی وجہ سے وہ حاضر نہ ہو سکے، فرمایا انہیں بلا لاؤ۔ پھر یاد فرمائی پر حضرت علی مرتضیٰ کو لایا گیا، نبی پاک نے اپنا لعاب دہن مبارک ان کی مبارک آنکھوں میں لگایا، آنکھیں چمکنے لگ گئی، دکھ درد ایسا چلا گیا گویا کہ کبھی درد آیا ہی نہیں تھا۔ پھر اس کے بعد حضور نے جھنڈا عطا کر کے فرمایا اے علی آپ جاؤ اور ان لوگوں کو اسلام کی طرف بلاؤ، آپ کی وجہ سے کوئی ایک بندہ بھی ہدایت پا جائے تو آپ کے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ پھر اس کے بعد ان کو کس طرح سمجھائیں بتلائیں آپ نے تلقین فرمائی۔ اس کے بعد حضرت علی مرتضیٰ جھنڈا لے کر آگے بڑھے اور پھر خیبر آپ ہی کی بدولت فتح ہوا۔ میں پورے واقعے کی تفصیل میں نہیں لے جانا چاہتا ہوں، صرف اجمالی طور پر عرض کرتے ہوئے آگے بڑھنا چاہتا ہوں۔ یہ خیبر کی فتح آپ ہی سے منسوب ہے، اللہ نے وہ اعزاز آپ کو بخشا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اب ہر معرکے میں حضور کا جھنڈا خاص حضرت علی کے ہاتھ ہی میں رہا، اس کے بعد کے تمام مراحل میں۔ اسی لیے امام بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح بخاری عمدۃ القاری میں ایک روایت درج کی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام سے دریافت کیا گیا یا رسول اللہ بروز محشر آپ کا جھنڈا کون تھامے ہوگا، تو آقا نے فرمایا جو دنیا میں میرا جھنڈا تھامے رہتا ہے، یعنی علی ابن ابی طالب۔ تو رسول پاک علیہ السلام نے صرف خیبر ہی میں جھنڈا ان کو نہیں تھمایا، عمدۃ القاری کی شرح بخاری کی روایت کے بموجب میرے آقا نے اس کے ذریعے سے بتایا کہ اب یہ جو جھنڈا جو میرا خاص، ویسے تو مہاجرین کا جھنڈا، انصار کا جھنڈا، ہر قبیلے کا جھنڈا الگ الگ ہوا کرتا تھا معرکوں میں، غزوات میں، جنگوں میں، لیکن خاص حضور و پاک علیہ السلام والا جھنڈا آقا یہاں سے پھر حضرت علی کو عطا فرماتے رہے۔ اور اس کا یہ فیض ہے کہ آقا فرماتے بروز حشر بھی جو جھنڈا رب مجھے عطا فرمائے گا، وہ عظمت والا جھنڈا میں اعزاز بخشنے کے لیے علی کو عطا کروں گا۔ دائیں امام حسین ہوں گے، بائیں امام حسن ہوں گے، اس شان کے ساتھ محشر کے میدان میں مصطفیٰ جلوہ گر ہوں گے، جلوہ بار ہوں گے، اور مولا کی شان، ان کے شہزادوں کی شان آشکار ہو رہی ہوگی۔ یہ عمدۃ القاری میں ہے، ریاض النظرہ میں ہے، الریاض النظرہ میں ہے۔ عمدۃ القاری میں اتنا ہے کہ حضور پاک علیہ السلام فرمائے کہ جو میرا جھنڈا دنیا میں تھام رہا ہے علی مرتضیٰ، وہی محشر میں تھامے گا۔ اور الریاض النظرہ میں اس کی یہ تفصیل آئی ہے کہ اس کا یہ انداز ہوگا کہ دائیں امام حسن ہوں گے، بائیں امام حسن ہوں گے، اللہ کے حبیب پاک علیہ السلام کا جھنڈا لیے مرتضیٰ لیے چلیں گے۔
وہ جھنڈے کی شان بھی بتائیے، اس کی تین سطریں ہوں گی، ایک میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا ہوگا، ایک سطر میں الحمدللہ رب العالمین لکھا ہوا ہوگا، ایک سطر میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہوگا، اور اس کا جو وہ یعنی حصہ کتنا پھیلا ہوا ہوگا، 1000 سال کی مسافت کا ہوگا، ایسا عظمت والا جھنڈا اٹھائیں گے وہ، کس قوت سے اٹھائیں گے وہ، ان کی طاقت و قوت کیسی ہوگی، ذرا عطا کیجیے اندازہ کیجیے، نیابتاً مصطفیٰ کی وہ تھامیں گے، یعنی حضور ہی اصالتاً حضور کا جھنڈا ہوگا، دست مصطفیٰ ہی میں ہوگا، لیکن اعزاز بخشنے کے لیے حضور پاک انہیں عطا فرمائیں گے تاکہ ان کا مقام اور مرتبہ بھی اجاگر ہو جائے۔ الغرض حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا حیدر کرار رضی اللہ عنہ خیبر میں بھی یہ فتح کا اعزاز پائے ہیں، ان کے مبارک ہاتھوں پہ فتح ہوا، اس کے بعد پھر فتح مکہ کے موقع پر بھی ان کی عظمت اور ان کی رفعت آشکار ہوئی، نہایتی ولولے کے ساتھ مصطفیٰ کے ساتھ ہیں، اور اس کے بعد پھر بعد کے غزوات میں بھی، حنین میں، طائف میں بھی انہوں نے نہایت ہی اپنی عظیم خدمات کے ذریعے سے دین اسلام کی عظمت اور بلندی کا کردار پیش فرمایا، اور اس کے بعد غزوہ تبوک کا جب موقع آیا تو یہ ایک موقع تھا جس میں وہ اس غزوہ میں شریک نہیں ہو سکے، اور شرکت نہیں کرنے کا سبب کوئی ان کا اپنا ذاتی معاملہ نہیں تھا، حضور کا حکم تھا، اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ اے علی آپ نیابتاً مدینہ منورہ میں رہیے، امامت کرنے کی ذمہ داری عبداللہ ابن ام مکتوم کو سونپی، اور پورے مصطفیٰ کے اہل بیت کی ذمہ داری اور مدینہ والوں کی ذمہ داری حضرت علی مرتضیٰ کے حوالے فرمائی، اور آقا نے یہ فرمایا کہ آپ نیابتاً میرے قائم مقام کی حیثیت سے مدینہ پاک میں رہیے۔ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ کو چونکہ جوان مردی کے جوہر دکھانے میں دلچسپی رہا کرتی تھی، ہر معرکے میں انہوں نے اپنی عظیم خدمات کے ذریعے سے لوہا منوایا تھا، تو حضرت چاہتے تھے کہ وہ بھی اس مبارک غزوے میں آئیں، تو جب ان کی مبارک آنکھوں سے آنسو رما دما ہو گئے، اشکبار آنکھیں مصطفیٰ کی بارگاہ میں اس کیفیت میں آئے، تو آقا نے فرمایا اما ترضا، اے علی کہ آپ اس بات سے راضی نہیں ہو، ان تکون منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، کہ آپ میرے پاس اسی درجے میں رہو جو درجہ ہارون علیہ السلام کو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ حاصل تھا، مگر یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، یعنی حضرت ہارون پیغمبر بھی تھے، حضرت موسیٰ کے وزیر بھی تھے، آپ میرے وزیر تو ہو لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا، اسی درجے میں حضرت ہارون کو حضرت موسیٰ نے کوہ طور پر جاتے وقت اپنا قائم مقام بنا کر تشریف لے گئے تھے، وہی میں عمل کر رہا ہوں کہ میں مدینہ منورہ میں تم کو نیابتاً رکھ رہا ہوں، یہ ذمہ داری سونپ رہا ہوں، اور میں سوئے تبوک تشریف لے جا رہا ہوں۔ حضرت علی مرتضیٰ کا بھی یہ خصوصی امتیاز رہا کہ آقا علیہ السلام نے ان کو اپنے وصال مبارک سے پہلے ہی یہ ذمہ داری سونپی، اور فرمایا کہ یہ بہت بڑا شرف ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو ہارون کی قربت تھی، جو درجہ تھا، اے علی تمہارا میرے ساتھ ایسا ہی درجہ ہے۔ پھر اس کے بعد حضرت نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ باقی ایام میں بھی ساتھ ہی ساتھ رہے، یہاں تک کہ امام الانبیاء سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال اقدس سے پہلے کسی سریے میں آپ کو بھیجا تھا، اس موقع پر حضور نے اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا مانگی تھی، اللہم لا تمتنی حتی تریمی علیہ، اے اللہ میرا وقت تخیر آ جائے تو مجھے اس وقت تک اپنے پاس نہ بلانا جب تک کہ تو مجھ کو علی مرتضیٰ نہ دکھا دے، ان جب تک کہ علی واپس نہ آ جائیں سریے سے، واپس جب تک وہ نہ آئیں ان کو میں نہ دیکھوں، اے اللہ میں تیرے پاس آؤں میں یہ نہیں چاہتا، میرے وصال سے پہلے بھی میں میرے علی کو اپنے پاس دیکھنا چاہتا ہوں، کیسی محبت ہے، کیسی قربت ہے، کیسی کرم نوازی ہے، کیسی سرفرازی ہے، آقا رب سے دعا مانگ رہے، اللہم لا تمتنی حتی تریمی علی، خدا بندہ تو مجھے اس وقت تک وفات نہ دے جب تک کہ علی کو نہ دیکھ لوں، یعنی علی کو تو مجھے نہ دکھا دے، اور احقر کی کتاب شان مولاء کائنات میں نے اس میں یہ ساری روایتیں بیان کی ہیں، اور حضرت امام عالی مقام کی حقانیت و صداقت پر بھی سقیم کتاب ہے، حقانیت حضرت سیدنا امام حسین اور حدیث قسطنطینیہ کی فنی تحقیق، اس میں اہل بیت کرام کی عظمتوں پر اور سید کائنات کی عظمتوں پر، حیدر کرار کی عظمتوں پر، ان کے شہزادوں کی عظمتوں پر، ان کی کرامات پر، اور ان کی بزرگی اور برتری پر نہایت ہی محکم دلائل میں نے اس میں جمع کیے ہیں، اور انتہائی عظیم بحث ہے، خاص طور پر قسطنطینیہ کی حدیث کے حوالے سے جو مغالطہ دیا جاتا ہے، یزید کو جنتی ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کا انتہائی محققانہ جواب ہے، وہ برسہ برس سے چھپ رہی ہے، آج تک ہزاروں کی تعداد میں چھپی ہے اللہ کے فضل و کرم سے، تو اس میں بھی میں نے تفصیل لکھی ہے، میں اس وقت
رواجات کے دلائل اور حوالجات کی طرف نہیں جا رہا ہوں، صرف ایک سادہ سیدھا اجمالی میں آپ کی پاکیزہ سیرت کی جھلکیاں پیش کر رہا ہوں۔ تو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور پاک علیہ السلام اس قدر چاہتے کہ آپ نے دعا بھی مانگی، اور ایک مرتبہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں کوئی پرندہ بھنا ہوا لایا گیا تو آپ نے اللہ سے دعا مانگی، اللہم اتنی بحب الخلق الیک، اے اللہ تیری مخلوق میں جو سب سے زیادہ تیرا محبوب ہے اس کو میرے پاس بھیج، یا اکل الطیر معی، تاکہ یہ پرندے کا گوشت میرے ساتھ وہ تناول فرمائے۔ تو حضرت علی مرتضیٰ ہی حاضر بارگاہ ہوئے، اس سے حضرت علی مرتضیٰ کا بارگاہ یزدی میں انتہائی محبوب تر ہونا معلوم ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حبیب نے دعا مانگی، تو حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم سے آقا کا پیار بھی ملاحظہ فرمائیے، شفقت اور عنایت بھی ملاحظہ فرمائیے۔ پھر یہ کہ حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام حجۃ الوداع کے موقع پر جب تشریف لے گئے تھے تو آپ نے کیا کیا؟ عام طور پر ہر حاجی کو ایک قربانی دینی ہوتی ہے، مگر آقا علیہ السلام نے 100 قربانیاں دی اور 63 آپ نے جانور خود ذبح کیے، نحر فرمائے، اور باقی 37 کسی ہستی کو دی اپنی طرف سے کرنے کے لیے۔ تو یہ اعزاز بھی حضرت علی مرتضیٰ ہی کے حصے میں آیا کہ امام الانبیاء علیہ السلام نے باقی 37 جانور ان کے حوالے کیے، فرمائے علی یہ میری طرف سے آپ ذبح کریں، یعنی 63 حضور نے ذبح کیے، نحر کیے، باقی انہیں عطا فرما دیے 100 میں سے۔ اس طرح 100 اونٹوں کی دیے قربانی، اور اس کا بھی ایک عجیب منظر تھا کہ عام طور پر جانور کو ذبح کرنے کا وقت آتا ہے تو کس کے باندھا جاتا ہے، کہیں وہ بدک نہ جائے، کہیں وہ اذیت نہ پہنچائے، مگر حبیب پاک علیہ السلام جب نحر فرمانا چاہتے تھے تو عالم یہ تھا کہ اونٹ خود ایک دوسرے پر سبقت کر کے آقا کی قریب بارگاہ کے قریب آ رہے تھے۔ بیعیتہن یبدؤ، کس کو پہلے اعزاز ملتا ہے مصطفیٰ ذبح کریں گے، نہر کریں گے، یہ کہہ کر ہر کوئی آگے آگے پیش ہو رہا تھا، اونٹ قریب قریب آتے، فتفقنا یزدرفن الیہ بیعیتہن یبدؤ، کہ اونٹ قریب سے قریب تر آتے جا رہے تھے، لپک لپک کر آ رہے تھے کہ کس کو یہ شرف ملتا ہے کہ مصطفیٰ پہلے اس کو نحر فرماتے ہیں۔ تو یہ ہے حضرت نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ سے عشق اور حب کا تعلق، جانور بھی پہچانتا ہے کہ کوئی اور نہیں، یہ اللہ کے رسول اللہ کے نبی ہیں، حالانکہ کسی درسگاہ میں وہ تعلیم پایا نہیں، مگر اتنا اللہ نے شعور و ادراک بخشا ہے کہ احرام کی حالت میں سب ہیں، مگر یہ احرام کی حالت میں جو ہے یہ نبیوں کا سردار، حبیب کردگار ہے، شافع روزے شمار ہے، ان کے مبارک ہاتھوں سے نہر کیا جائے تو یقین و قبولیت ملتی ہے، اس لیے جانور بھی اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے۔ حضور کو زحمت نہیں ہونا چاہیے کہ باندھا جائے، حضور کے سامنے کس کے لایا جائے، نہیں، فرمایا ہم خود حاضر ہوتے ہیں، ناخا کے ہاتھ سے ذبح ہونا ہے، نہر ہونا۔ تو اس میں کیا ہوا، 37 اونٹ حضرت نبی پاک علیہ السلام نے کس کو دیے؟ حضرت علی مرتضیٰ کو، یہ ان کے لیے اعزاز اور شرف کی بات رہی۔ اور اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے حج کے بعد جب واپسی کا موقع آیا تو مقام خم پر، غدیر خم کے پاس ایک انتہائی بلیغ خطبہ ارشاد فرمایا، وہاں سے دونوں علیحدہ علیحدہ راستے ہو رہے تھے تو اللہ کے حبیب نے خطبے میں جو حضرت علی مرتضیٰ کی شان بیان فرمائی وہ انہی کا حصہ ہے، انہی کا وہ اختصاص ہے۔ اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ سے فرمایا، کیا تم نہیں جانتے ہو کہ میں تمام مومنوں کی جانوں سے زیادہ ان کا محبوب ہوں اور ان کا مولا ہوں؟ سبوں نے کہا کیوں نہیں حضور، ہر مومن کی جان سے زیادہ میں محبوب تر ہوں اور مددگار ہوں، مولا ہوں، ولی ہوں۔ سبوں نے کہا کیوں نہیں حضور ہیں؟ پھر فرمایا، من کنت مولاہ فعلی مولا، میں جس کا مولا ہوں تو علی بھی اس کے مولا ہیں۔ پھر حضور پاک علیہ السلام نے بارگاہ یزدی میں بھی دعا کی، اللہم والی من والاہ وعادی من عاداہ، اے اللہ تو اس سے محبت فرما جو علی سے محبت کرے، اور تو اس سے دشمنی رکھ جو علی سے دشمنی رکھے۔ حبیب پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کی محبت کو اپنی محبت قرار دیا اور ان سے دشمنی کو حق سے دشمنی قرار دیا، اللہ کو فرما کہ تو دشمن ہو جا اس کا۔ اسی لیے محبت علی مرتضیٰ یہ بہت بڑا اللہ کا انعام ہے، جس کے سینے میں، جس کے دل میں یہ محبت ہے اس کو شکر گزار رہنا چاہیے۔ اگر دل میں کوئی میل کچیل ہے یا آپ کے ذکر مبارک سے کوئی بعد یا دوری محسوس ہوتی ہے تو توبہ استغفار کرنا چاہیے اور پھر سے تجدید ایمان کرنا چاہیے۔ یہ کیوں بغض دل میں آ رہا ہے؟ یہ بہت خطرناک صورتحال ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی خاطر آپ سے محبت کی جائے۔ مصطفیٰ کس قدر محبت فرماتے، دیکھیے ایک عجیب و غریب بات ہوئی کہ طائف کے موقع پر نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت علی مرتضیٰ سے کچھ تنہائی میں رازدارانہ گفتگو فرمائی۔ کسی نے کہا، لقد طال نجواہ مع ابنہ، حضور کی طویل گفتگو ہو گئی اپنے چچا کے صاحبزادے کے ساتھ، اپنے چچا زاد کے ساتھ بہت دراز گفتگو ہو گئی، اس طرح کسی نے کہہ دیا۔
کیونکہ لوگ نئے نئے جو مسلمان ہوئے تھے ان کو اندازہ نہیں تھا مقامات کا، جو ابتدا سے دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تھے وہ تو صبح و شام دیکھتے تھے، قربتوں کو جانتے تھے، نئے نئے نوجوان داخل اسلام ہوتے جا رہے تھے، انہیں اندازہ نہیں تھا کیا مقام ہے، کس کی کیا منزلت ہے، کس کا کیا درجہ اور رتبہ ہے. انہوں نے دیکھا کہ حضور تنہائی میں خاموشی کے ساتھ مجمع تو دیکھ رہا ہے مگر ان کو بازو تنہا ساتھ لیے ہوئے کچھ باتیں کر رہے ہیں، تو کہا لقد طال نجواہ مع ابن عمہ، کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے اپنے ابن عم کے ساتھ، چچا زاد کے ساتھ طویل سرگوشی فرمائی ہے. تو یہ بات حضور نے سنی تو حضور اس کو سمجھانے کے لیے کیا انداز اختیار کیے، فرمایا واللہ من تجیتہ ولکن اللہ تجاہ، لوگوں اللہ کی قسم میں نے ان سے رازدارانہ بات نہیں کی لیکن اللہ نے کی ہے. یعنی نعوذ باللہ حضور اللہ بن گئے یہ مطلب نہیں ہے اس کا، یہ پیغمبر فرما رہے ہیں، کوئی دوسرا کہا تو آپ بولیں گے غلو ہے، مطلب اس کا یہ ہے کہ یعنی میں نے جو ان سے اس قدر طویل گفتگو کی ہے خاموشی کے ساتھ، یہ جو کان میں نے بات کی ہے یہ میں نے اپنے سے نہیں اللہ کے حکم سے کی ہے، تو لہٰذا میرا عمل رب کے حکم کے تحت ہوتا ہے، تم اس سلسلے میں معترض نہیں ہونا، میرے رب کا جو حکم ہے اس کے مطابق میں نے کیا ہے، تو ان سے سرگوشی میں نے جو کی ہے بامر الہی کی ہے. تو اب اللہ کے حبیب کے اس فرمان سے معلوم ہوتا ہے کہ علی میری بارگاہی میں محبوب و مقرب نہیں ہے، رب کی بارگاہ میں بھی نہایت ہی محبوب و مقرب ہیں. حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا حیدر کرار رضی اللہ عنہ یہ محبت اور یہ محبوبیت ہے. اسی لیے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے امت کو ہدایت دی ہے کہ نہ صرف ان سے بلکہ ان کے شہزادوں سے بھی محبت کریں. ان کی زوجہ مطہرہ سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت بتول سیدتنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے پناہ محبت کریں. اللہ نے اس مقدس گھرانے سے صبح قیامت تک ہدایت کی نہریں جاری کی ہیں، دنیا کے اندر جہاں جہاں پر بھی آپ کو رحمت و برکتوں کی ضرورت ہوگی یہ مقدس خانوادے سے اس کا حصہ اور فیض ملے گا. جو بھی بڑے بڑے معرکے دنیا میں بپا ہوئے، بہت بڑے انقلابی کام ہوئے، یہ تاریخ اسلام پڑھی آپ، پوری سیرت اور ہسٹری کو پڑھی آپ، بڑی بڑی تحریکوں کے پیچھے کامیابی کا راز کیا ہے آپ دریافت کرنے کی کوشش کیجئے. یہ کوئی مبالغے کی بات نہیں، ہم نے اس سے پہلے بھی اپنے خطابات میں بیان کی، اخبارات میں بھی ہمارے بیانات کی جو نیوز چھپتی ہے اس کے اندر بھی بارہا یہ چھپا ہے کہ اہل بیت مصطفیٰ کا بنیادی اور جوہری کردار رہا ہر بڑے انقلاب میں، ہر بڑی تحریک میں، یا تو یعنی بلا واسطہ وہ میدان میں آئے یا پھر یہ کہ ان کی درپردہ دعائیں تھیں، سامنے کوئی اور کام کر رہے تھے، ان کی پشت پناہی تھی، کوئی اور کام کر رہے تھے. یعنی جب بھی بہترین کام دنیا میں ہوا یا بہت بڑا فتنہ سر کرنے کے لیے کوئی طاقت آگے بڑھی، اس میں جوہری کردار علی مرتضیٰ حیدر کرار کے شہزادوں کا رہا، سید کائنات کی ذریت طیبہ کا رہا ہے، کیونکہ ان کو اللہ نے یہ اعزاز بخشا ہے. بڑے بڑے بزرگوں کی زندگی کو بھی دیکھی آپ، ہر گھرانے سے اس علم کی شمعیں روشن ہوئی لیکن اس گھرانے میں جو فیض آیا اس میں بنیادی طور پہ آپ دیکھیں گے تو یہ نظر آئے گا. بلکہ روحانیت کے سلاسل میں بھی آپ دیکھیے گا، سلسلہ قادریہ کے تاجدار کون، وہ بھی حسنی حسینی ہیں، سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی، پیرانی پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ عنہ. اور سلسلہ چشتیہ کے تاجدار کون، حضرت خواجہ خواجگان حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی اجمیری، یہ بھی کون ہے، یہ بھی حضرت نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے شہزادے، امام حسین رضی اللہ عنہ کے شہزادے ہیں، ان کے بھی دادا جان امام حسین ہیں. اور پھر دیکھیے سلسلے نقشبندیہ کے بزرگ حضرت سیدنا خواجہ بہاء الدین نقشبند قدس اللہ سرہ العزیز، نقشبند جن کو بنایا گیا، جن کی توجہ سے قلب پر اللہ کا نقش ثبت ہوتا تھا، وہ جن کی توجہ سے دل پر نقش اس میں ذات جم جائے، وہ نقشبند سرکار بھی کون ہے پتہ ہے، وہ بھی حضرت سیدنا علی مرتضیٰ ہی کے شہزادہ گان میں ہے، وہ بھی حضرت امام حسین کے شہزادے، حسینی سید ہیں وہ. اور یہ فیض ہے کیا دنیا میں سلسلے چل رہے ہیں. اور پھر یہ کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے شہزادگان کے فیض سے عالم فیضیاب ہو رہا ہے. علی مرتضیٰ حیدر کرار کی ذریت طیبہ کو اللہ نے یہ شرف بخشا ہے، ان کی عزت، ان کی تکریم اور ان کے مقام کی معرفت انسان کے لیے لازم اور ضروری ہے، ایمان کے لیے لازم و ضروری ہے. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا مکمل گھرانہ، چاہے وہ مولا علی کی اولاد میں ہو یا آل عباس میں ہو یا آل جعفر میں ہو یا آل عقیل میں ہو، حضور پاک علیہ السلام کا جو گھرانہ ہے، یہ جن پر صدقات و زکوٰۃ حرام قرار دے دیے گئے بنو ہاشم،
ان سب کے لیے خصوصی فضیلت آئی ہے. حضرت عباس ابن عبد المطلب کی حدیث پاک ہے کہ ایک مرتبہ قریش کے کچھ لوگ آپس میں بات کر رہے تھے, حضرت عباس رضی اللہ عنہ وہاں پہنچے تو انہوں نے گفتگو کو روک لیا اور ان کا تیور بدل گیا. حضرت عباس انتہائی غضب اور جلال کے عالم میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. جامع ترمذی میں سنن ابن ماجہ میں حدیث شریف ہے, اس کو بھی میں نے اپنی کتابوں میں کوٹ کیا ہے. لوگ بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہوئے, حضور نے دیکھا چہرے پر تغیر ہے اور ایک دم ناراضگی ظاہر ہو رہی. فرمایا چچا جان کس نے آپ کو غضب نہ کیا ہے؟ تو آپ نے کہا حضور کیا ہو گیا ہے قریش کے لوگوں کو, آپس میں بات چیت کرتے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, جب ہم اہل بیت میں سے کوئی پہنچ جاتے ہیں تو انداز بدل جاتا ہے, بات ہمارے سے وہ پہلے جو چل رہی تھی اس قسم کی بات نہیں کرتے, روئے سخن بدل جاتا ہے, موضوع چینج ہو جاتا ہے, چہرے کا عجیب تغیر ہے ان کے. یہ چیز دیکھی تو میں بالکل بیتاب ہو گیا, بے قرار ہو گیا, اس لیے آپ کی خدمت میں مدعا اپنا سنا رہا ہوں, درد اپنا عرض کر رہا ہوں. رسول پاک علیہ السلام نے اس موقع پر فرمایا والذی نفسی بیدہ لا يدخل قلب رجل من الایمان حتی یحبہم للہ ولقرابتہ منی, قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضۂ قدرت پہ میری جان ہے, کسی شخص کے دل میں بھی ایمان اس وقت تک داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ ان اہل بیت سے محبت میری خاطر, اللہ کی خاطر اور میری قرابت کی وجہ سے نہ کریں وہ. یعنی اہل بیت سے محبت یا بغیر دل میں ایمان داخل نہیں ہو سکتا. کیا مطلب سمجھے آپ لوگ؟ یعنی کلمہ پڑھنا ضروری ہے, اس کے بعد کیا ہوگا؟ نماز کا حکم ملے گا, روزے کا حکم ملے گا, زکوٰۃ اور حج کا حکم ملے گا, ایمان کے بعد فرائض اسلام, ورنہ ایمان سے پہلے کوئی مطالبہ نہیں. تو ایمان داخل ہونے کے بعد نماز پڑھیے, روزہ رکھیے, حج کیجیے, زکوٰۃ دیجیے, یہ سب شرعی ذمہ داریاں آپ سے وابستہ ہو جاتی ہے. آپ جیسے جیسے ایمان کی حلاوت پائیں گے اس کے اندر آپ کیفیت بھی محسوس کریں گے, لیکن سب ایمان کے بعد ہوگا نا. تو ایمان کیا ہوا؟ نماز کے لیے اصل, روزے کے لیے اصل, زکوٰۃ کے لیے اصل اور حج کے لیے اصل, کل عبادات کے لیے اصل, اصل الاصول ایمان ہے. لیکن ایمان کی بھی کوئی اصل ہوئی کہ نہیں؟ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ایمان کی اصل حب اہل بیت ہوئی. کیوں حب اہل بیت؟ وہ اہل بیت کی محبت مصطفیٰ کی وجہ سے. تو مصطفیٰ کی محبت جان ایمان ہے, تو محبت مصطفیٰ ہی کا حصہ ہے کہ مصطفیٰ کی آل سے محبت کی جائے. اس لیے مصطفیٰ نے فرمایا جب تک ان سے محبت نہیں کرو گے دل میں ایمان داخل نہیں ہوگا. بلفظ دیگر یوں سمجھ لیجئے گا کہ ایمان ایک مجسم شکل میں ٹھہرا ہوتا ہے, دل کی کیفیت کو دیکھتا ہے آنے سے پہلے کہ یہ دل میں اہل بیت کی محبت ہے یا نہیں. جب دل میں محبت آتی ہے تو ایمان داخل ہوتا ہے, یعنی ایمان کا نور, ایمان کا کمال داخل ہوتا ہے. ایمان کلمہ پڑھنے کے بعد آ جاتا ہے نا, وہ ایمان جو اظہار کے حد تک ایمان ہوتا ہے, لیکن وہ حقیقی ایمان جس کے اندر نور بھی ہو, کمال بھی ہو, شرح صدر بھی نصیب ہو جائے, انوار جس میں جگمگانے لگ جائیں, وہ آئے گا کب؟ محبت اہل بیت کی دل میں بسائیں گے تب آئے گا. یہ کسی وائس کا واز نہیں ہے, یہ مصطفیٰ کا فرمان ہے. ذیشان سیاستہ کی دو کتابوں کے میں نے حوالے دیے, جامع ترمذی میں بھی ہے, سنن ابن ماجہ میں بھی ہے. تو یہ حضرت نبی پاک علیہ السلام کے خانوادے سے محبت. وجہ کیا ہے جی؟ وجہ یہ ہے کہ وفادار بننا چاہتا ہے مسلمان, اور مسلمان وفادار بنے گا کب؟ جس کے صدقے میں اسلام ملا ان سے وفاداری کرے گا. تو تین ایسا نہیں ہے کہ ملنے کے بعد جو واسطہ ہیں ان کو ہم چھوڑ دیں اور اپنا کوئی راستہ طے کر لیں, کہا نہیں, وہ بھی راستہ اختیار کرو اور وہ بھی واسطہ اختیار کرو. راستہ بھی ضروری, واسطہ بھی ضروری ہے. اس لیے اہل بیت سے بھی محبت ضروری, صحابہ سے بھی محبت ضروری ہے, کیونکہ اہل بیت و صحابہ ہی ہمارے لیے مصطفیٰ تک پہنچنے کا واسطہ ہیں اور وہی جنت تک پہنچنے کا راستہ ہیں. تو نہ راستہ ہم چھوڑ سکتے ہیں نہ واسطہ چھوڑ سکتے ہیں. دین کی ہر چیز آج ہمارے پاس اتھینٹک حیثیت کے ساتھ کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہم نے جو راستہ اختیار کیا ہے سچے واسطے سے اختیار کیا ہے. آج ایک مسواک بھی ہم کرتے ہیں تو قسم خدا کی کھا کے کہتے ہیں کہ یہ مصطفیٰ نے بتلایا اور یہ عمل کر کے دکھلایا. صحابہ نے مصطفیٰ کی مسواک کو بھی دیکھا اور آپ کے دندان اقدس پر پھیرنے کے انداز کو بھی دیکھا. بلکہ میں آپ کو بتاؤں, انتہائی خوشی محسوس کریں گے آپ لوگ, ارے ان خوش نصیبوں نے تو ایسا محسوس کیا اور ایسا محفوظ کیا کہ حضور جب مسواک کرتے وقت جو آواز نکل رہی تھی اس آواز کو تک صحابہ نے بیان فرمایا. کیا محبت اور کیا ادب ہے. تو اسی لیے واسطہ اور راستہ دو بھی ضروری ہے. وفاداری کا طریقہ یہ ہے کہ جن راستوں سے ہمیں جنت کی طرف جانا ہے ان راستوں کو بھی ہمیں پسند کرنا ہے, اور جن واسطوں سے ہم کو یہ راستے ملتے ہیں ان واسطوں کو بھی ہمیں پسند کرنا ہے. نہیں کریں گے تو ان واسطوں کا نقصان ہے نا, راستوں کا نقصان. نقصان خود ان کا ہے جو راستے اور واسطے سے بے واسطہ ہو جاتے ہیں اور راستہ کو چھوڑ کے دوسرا راستہ اختیار کر جاتے ہیں. تو غرض کے حضرت مولائے کائنات حیدر کرار انتہائی بلندیوں اور عظمتوں کے تاجدار ہیں.
پھر اس کے بعد نبی کریم علیہ السلام کی وصال اقدس کے بعد کے ادوار میں بھی. اچھا پھر یہ بھی دیکھیے حضور کے وصال مبارک کے موقع پر بھی وہ یہ شرف پائے ہیں کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کو غسل مبارک انہوں نے دیا. اور حضور نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے وجود گرامی سے تو ہمیشہ خوشبو کی لپیٹی آیا کرتی تھی, لیکن حضور پاک علیہ السلام کے جسم اقدس کو, کفن اقدس کو مشک لگانے کا بھی یہ شرف انہی کو حاصل رہا. اور جس شیشے سے مشک لگایا تھا کچھ اس کو اپنے پاس محفوظ بھی رکھ لیا تھا, اور یہ فرمایا تھا کہ میرا جب وقت اخیر آئے تو یہ استعمال کرنا, اس کے لیے میں محفوظ کرواتا ہوں. تو بانی جامع نظامیہ شیخ الاسلام امام انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ بڑا پیارا نقطہ بیان فرماتے ہیں کہ حیدر کرار باب العلم ہے, اور ان کے علم و فہم کا کیا اندازہ ہے کہ دیکھیے وہ شیشی میں سے جو آپ نے مشک کو مصطفیٰ کے لیے استعمال کیا تھا وہ تو بدن اقدس سے, جس کفن اقدس سے متعلق ہوئی برکت والی تھی, یہ تو نہیں لگی تھی. اس میں جو تھا لگ گیا وہ تو خرچ ہو گیا, جو ہے یہ تو نہیں لگا, مگر اس کو آپ برکت والا سمجھ رہے ہیں. کیوں؟ یہ اس کو لگا ہے جو جسم اقدس کو لگا ہے, تو جو عطر جسم کو لگا ہے وہ اس سے لگا ہوا ہے. اس نسبت سے حیدر کرار نے ادب کیا اور اس کا اپنے پاس ذخیرہ کے طور پر محفوظ کرنے کا اہتمام کروایا, اور فرمایا کہ یہ میرے آخری سفر کے موقع پر میں محفوظ کروانا چاہتا ہوں. اس سے ان کا حسن ادب بھی معلوم ہوتا ہے اور عشق رسول پاک بھی ظاہر ہوتا ہے کہ کیسا ہے. تو پھر اس کے بعد حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ آخر میں جو خدمت انجام دینے کا اعزاز ہے یہ بھی آپ کو حاصل ہوا. حضرت سیدنا مولا کائنات حیدر کرار رضی اللہ عنہ وصال اقدس مصطفیٰ کے بعد بھی 6 ماہ تک حضرت سید کائنات کی عدالت کا سلسلہ رہا. حضور کی محبت میں, حضور پاک علیہ السلام کی جدائی کے غم میں وہ بہت نڈھال ہو گئی تھی, اور خود ان کا یہ مشہور شعر ہے, سبت علی مصائب لو انھا سبت الایام سرنا لیالیا ماذا علی من شم تربت احمد اللہ یشم مد الزمان قبالیا. ان جو مصطفیٰ کے مزار اقدس کی روز اقدس کی خوشبو کو سونگ لیا پھر اسے کوئی مشک و عنبر اور کوئی اعلیٰ سے اعلیٰ خوشبو سونگنے کی کوئی حاجت ہی نہیں ہے, اتنی پاکیزہ خوشبو کو اس نے سونگا ہے. اور آپ جدائی مصطفیٰ کے صدمے میں کہتی ہے کہ اتنے مصائب مجھ پر ٹوٹ پڑے, اگر وہ دنوں پر ڈھائے جاتے تو دن رات میں تبدیل ہو جاتے. تو وہ جدائی مصطفیٰ کا صدمہ تھا. وجہ بھی یہ بنی کہ حضور کے وصال اقدس سے پہلے حضور پاک علیہ السلام نے سیدہ کو اپنے قریب بلایا, کان میں کچھ فرمایا, وہ رو پڑیں. حضور نے جب ان کو روتا دیکھا تو امام الانبیاء اپنی شہزادی کو غمزدہ دیکھنا گوارا نہیں کر سکتے تھے. پھر قریب بلایا اور بلا کر حضور پاک نے کچھ فرمایا جس سے وہ ہنس پڑی, اور یہ رونا اور ہنسنا یہ حضرت عائشہ صدیقہ ام المؤمنین دیکھا. پھر انہوں نے پوچھا تو حضرت بی بی فاطمہ نے فرمایا, میں اپنے آقا کا راز ابھی ظاہر نہیں کر سکتی حضور کے سامنے. پھر وصال اقدس کے بعد پوچھنے پر بتلایا, پہلی مرتبہ مجھے قریب کر کے بلایا تو یہ فرمایا کہ بی بیٹی اب میرا وصال ہونے والا ہے, تو میں وصال مصطفیٰ کے صدمے سے نڈھال ہو کر رو پڑی, مجھے غمزدہ دیکھا. تو پھر قریب کر کے فرمایا, بیٹی کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو کہ تم جنتی خواتین کی سردار ہو, اور یہ کہ سب سے پہلے میرے گھر والوں میں تم ہی مجھ سے ملاقات کرنے والی ہو. صحیح بخاری شریف میں حدیث پاک. تو اس خوشی میں میں مچل گئی, کیا کہ میرے آقا سے میں سب سے پہلے جا کر ملنے والی ہوں. جدائی کا غم تھا, رو پڑی تھی. اس سے یہ بات بھی معلوم ہے کہ حضور کو بی بی سیدہ فاطمہ سے کتنی محبت ہے کہ ان کی آنکھوں میں آنسو مصطفیٰ کو گوارا نہیں ہے. اسی لیے بلا کر قریب کر کے فرمایا, بیٹی فکر نہ کرنا, ہم تشریف لے جا رہے ہیں تمہارا انتظام کرنے کے لیے, تم پھر ہمارے پاس جلد ہی آنے والی ہو. اسی لیے وہ 6 ماہ کے عرصے میں سید کائنات کی عدالت کا دور رہا, حضرت ان کی تیمارداری اور خدمت میں رہے, یہاں تک کہ ان کا وصال مبارک ہو گیا. پھر اس کے بعد آپ تمام کے تمام خلفاء کے ادوار میں, تینوں خلفاء کے ادوار میں نہایت ہی اپنی عظمتوں کے ساتھ, اپنی شان و شوکت کے ساتھ آپ حمایت کرتے رہے, تائید کرتے رہے, اور آپ کی عظیم خدمات کی بدولت کافی دائرۂ اسلام میں وسعت ہوتی گئی, فتوحات کا سلسلہ جاری رہا, اور مشکل سے مشکل, الجھن سے الجھن میں ڈالنے والے مسائل آتے تو حضرت علی مرتضیٰ سے مشاورت ہوتی, اور آپ کے مشوروں میں اس قدر درستگی ہوتی, اس قدر بہتری ہوتی کہ خلفاء بھی اس مشورے کو قبول کرتے. حتیٰ کہ فاروق اعظم کا تو مشہور جملہ ہے کہ میں ایسے پیچیدہ مسئلے سے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں جس مسئلے کے حل کے لیے علی مرتضیٰ موجود نہ رہیں. یعنی اتنا حضرت علی مرتضیٰ پر ناز تھا ان خلفاء کو بھی کہ آپ کی عمدگی فکر کی اور آپ کے فیصلے کی پختگی ایسی ہے کہ آپ کے فیصلے کو دیکھ کر وہ حضرات اپنی رائے کو بھی بدل دیا کرتے. ایسا بھی بعض مواقع پر ہوا کہ انہوں نے ایک رائے ظاہر کی, حضرت علی مرتضیٰ سے دریافت کیا تو حضرت علی مرتضیٰ نے فرمایا کہ نہیں ایسا نہیں ایسا, تو آپ کی رائے ہی کو اختیار فرمایا گیا, اسی کو قول فیصل بنایا گیا. تو ہر دور میں آپ نے بہترین کردار ادا کیا. اور اس کے بعد حضرت عثمان غنی ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا. اس وقت ان کے دور میں جب ان کی
شہادت کے لیے حالات بن رہے ہیں، محاصرہ کر لیا گیا، تو آپ نے اپنی محبت کا اظہار کیسے کیا؟ امام حسن امام حسین رضی اللہ عنہ کو حکم فرمایا کہ خلیفہ کے گھر پر بلوائیوں نے محاصرہ کیا ہے، آپ لوگ وہاں پہرا دینا اور سیکورٹی گارڈ کی حیثیت سے بیٹا خدمت انجام دینا، شہزادوں کو اپنے دروازے پر معمور فرمایا تھا۔ اس سے محبت معلوم ہوتی ہے اور اس سے ان کا پاکیزہ کردار معلوم ہوتا ہے۔ الغرض حضرت سیدنا عثمان غنی کی شہادت کے بعد پھر آپ کو خلافت کی ذمہ داری سونپی گئی، سب نے اتفاق کر کے آپ کو آپ کے حق پر بیعت کیا، اور پھر اس کے بعد آپ نے اپنے اس دور میں بھی انتہائی اسلام کی سربلندی کے لیے خدمات انجام دی۔ آپ نے اپنی بصیرت سے اور اپنی حکمت سے وہ کام کیا ہے کہ جس کی وجہ سے اسلام کی عظمت اور اسلام کی رفعت نہایت ہی نمایاں ہوئی۔ خارجی اعتبار سے جو مسائل درپیش ہوئے اس کو بھی آپ نے حکمتوں سے حل کیا، داخلی جو مسائل درپیش ہوئے، جو معرکے ہوئے، اس کو بھی آپ نے اپنی پختگی فکر سے حل فرمایا۔ پھر اس کے بعد حضرت علی مرتضیٰ ان تمام ہنگامی دوروں میں بھی علم و حکمت کے ہے کہ آپ چشمے آپ سے پھوٹ رہے ہیں، علم و حکمت کے دریا آپ سے بہہ رہے ہیں، زہد و تقویٰ کی دولت آپ کو مل رہی ہے۔ صفین کے معرکوں کے موقع پر بھی حضرت علی مرتضیٰ کے معاملات میں کوئی فرق نہیں آیا، حتیٰ کہ جو تسبیح فاطمہ معروف ہے، سونے سے پہلے کی تسبیح مصطفیٰ نے سکھائی، 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھو، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر، اس ہنگامہ آرائی کے زمانے میں بھی آپ سے کبھی وہ فوت نہیں ہوئی۔ تو معمولات کے آپ ایسے پابند، کیسے بھی ہو حضور سے کیے ہوئے عہد کو پورا کرنا ہے۔ اور اس کے بعد پھر آخر دور میں خارجیوں نے سر اٹھایا تھا، سر کو بھی کرنے کے لیے آپ نے ناہون کی طرف رخ کیا اور ان کی سر کو بھی کی، اس کے بعد ایک بدبخت نے انتقام لینے کے لیے پورا منصوبہ بنایا، جس نے آپ پر نماز فجر کے لیے نکلنے پر مسجد کوفہ میں وار کیا، جس کے وار سے آپ زخمی ہوئے۔ اسی کے بعد پھر آپ 3 روز کے بعد وصال فرمائے، شہادت آپ کی ایسی ہوئی کہ آپ نے اسی موقع پر فرمایا فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہوا۔ تو کیسی وہ کامیابی ہے کہ رب کو آپ شہادت کے موقع پر کہہ رہے ہیں کہ میرے مولا زندگی کا مقصد میں پا گیا، یعنی جان قربان کرنے میں کامیابی سمجھا کرتے کہ اللہ کی بارگاہ کے لیے ہم اپنے نذرانے کو پیش کیے ہیں۔ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ کے اس وقت بھی اپنے پاکیزہ کردار کا اظہار فرمائے، اب وہ وقت نہیں ہے کہ تفصیلات عرض کیے جائیں، بہرحال یہ کہ آپ نے اللہ اکبر صبر کا مظاہرہ فرمایا، اور اس بدبخت کو جس نے ایسا کیا تھا آپ نے جب اس کو پکڑ کر لایا گیا تو ایک مشروب جو آپ کے پاس لایا گیا تھا پینے کے لیے آپ نے فرمایا پہلے اس کو پلایا جائے، جب لے جایا گیا تو اس نے کہا کہ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس میں زہر ملایا گیا ہے، میں نہیں پینا چاہتا۔ حضرت علی مرتضیٰ سے جب عرض کیا گیا تو آقا نے فرمایا ارے کیا کرنا ہے، اس کی قسمت میں شقاوت ہے، اگر یہ میرے کہنے پر یہ مشروب پی لیتا تو کل میں حوض کوثر پر اس کو پلائے بغیر خود نہ پیتا، حالانکہ اس نے آپ پر وار کیا تھا جان لیوا۔ کیا کردار ہے، آپ اندازہ کیجئے، یہ آپ ہی کے کردار کا حصہ ہے، یا کتنی بلندی ہے۔ خیر چونکہ بدبخت اس کا نصیب بن چکی تھی، اس نے انکار کیا، وہ تبرک اس کو جو ہے اس کو راس نہیں آیا۔ پھر حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے شہزادگان کو نصیحت فرمائی، شریعت پر استقامت کی تعلیم دی، خدا کا خوف اور تقوی اختیار کرنے کی تعلیم دی، وہ تو پہلے ہی سے تقوی طہارت کا گھرانہ ہے، لیکن مزید آپ نے تعلیمات نبویہ کی روح سے اسلام کی سربلندی کے لیے قربانیاں دینے کی تعلیم دی، مظلوموں کی حمایت کرنے کی جو ہے تعلیم دی، اور ظالموں کا ساتھ نہ دینے کی آپ نے تعلیم دی کہ ظلم کا ساتھ نہ دیا جائے، مظلوم کا ساتھ دیا جائے، مظلوم کی حمایت کی جائے، ظالم کے ظلم میں کبھی مددگار نہ بنیں، ظلم کو روکیں اور مظلوم کو ظلم جس پر ہو رہا ہے اس کو آپ مدد پہنچائیں، اس کی حمایت کریں، اس کا سہارا بنیں، یتیموں پر شفقت کریں، بیوگان کی خبر گیری کریں اور کمزور طبقے کا لحاظ کریں، ہمیشہ تقویٰ طہارت کو اختیار کریں، اور سادگی کا آپ خود بھی نمونہ رہے، سادگی کی آپ نے تعلیم دی، اور پھر آپ کے شہزادگان نے بھی آپ کے بعد وہی کردار ادا کیا۔ صبح قیامت تک اس مقدس گھرانے سے دنیا کو رحمتیں اور برکتیں ہی ملتی ہیں، جہاں جاتے ہیں یہ نور اور روشنی ہی پھیلاتے ہیں، روشن و ہدایت کے انوار سے عالم کو منور کرتے ہیں۔ حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے مبارک تذکرے کی برکتوں سے اللہ آپ کے ہمارے دین و دنیا کو سنوار دے، اور جو قرآن کی آیت میں نے پڑھی جس میں ارشاد الہی ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کے رسول ہے، اور والذین آمنوا انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور رکوع کی حالت میں ہوتے ہیں۔ اس میں رکوع کی حالت میں زکوٰۃ دینے کا ذکر ہے،
اس کا تو صدقہ رکوع کی حالت میں کوئی بھی نہیں کر سکتا، کیسے کرے گا، نماز میں تو نہیں ہوگا. اس کی کئی تفسیر بیان کی گئی، کئی قسم کی توجیہات بیان کی گئی، لیکن یہ ایک خاص واقعہ تھا. حضرت علی مرتضیٰ نماز میں تھے، کسی نے کوئی سوال کر دیا، تو اب حالت نماز میں ہے، رکوع کی حالت میں اس نے سوال کیا، تو ایسے سخی ہے کہ کسی حالت میں منگتا کو باری نہیں بھیجتے. تو آپ نے اپنی انگوٹھی کو عمل قلیل سے آپ نے گرا دی اور سائل اس کو لے لیا، سخاوت فرمائی، تو اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ نے اس کو قرآن کریم میں شان و شوکت کے اظہار کے ساتھ بیان کیا کہ تمہارے مددگار اللہ اس کے رسول ہے، اور وہ ایمان والے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں اور خرچ کرتے ہیں، ذرا حال یہ کہ رکوع کی حالت میں ہوتے ہیں. تو رکوع میں بھی آپ نے ایسا خرچ کیا کہ وہ خرچ ایک خاص اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ پا گیا، اور وہ قرآن کی تعریف و توصیف کا حصہ اس کے لیے آیا ہے. اور یہ کئی تفسیروں میں سے ایک تفسیر یہ بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی ایک شرف حاصل ہے، جس پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، کہ رسول پاک علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہونے کے لیے اللہ نے کنڈیشن لگائی تھی. کثرت سے لوگ سوالات کرتے تھے، حضور کو زحمت دیتے تھے، تو آقا کے رب نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نباکم صدقہ. اے ایمان والو، جب تم رسول پاک سے سرگوشی کرو تو کچھ بھی عرض کرنا ہو تو اس سے پہلے صدقہ کر دیا کرو، کیونکہ جب جب صدقہ کر کے آئیں گے تو بے تکلفانہ بات نہیں ہوگی، غیر ضروری سوالات نہیں ہوں گے، ضرورت ہی کی چیزیں پوچھی جائیں گے. اللہ نے یہ حکم فرمایا. تو ہوتا کیا ہے، حضرت علی کو کچھ مسئلہ پوچھنا تھا، ایک دینار تھا، آپ نے اس کے 10 درہم بنا لی، کیونکہ 10 درہم کا 1 دینار ہوتا ہے، اور 10 سوال حضور سے کرنے تھے. 1 درہم خرچ کرتے، آ کے حضور سے ایک سوال کرتے، پھر دوسرا درہم خرچ کر کے آتے، پھر حضور سے دوسرا سوال کرتے. اس طرح سے آپ نے 10 درہم خرچ کر کے غریبوں میں تقسیم کر کے مصطفیٰ کی بارگاہ میں 10 سوالات کیے ہیں، اور جواب عطا ہو گئے مصطفیٰ کی بارگاہ سے. یہ آیت قرآن کی وہ ہے کہ جس پر سوائے حیدر کرار کے کسی نے عمل نہیں کیا، یہ لازم ہونے کے بعد آپ ہی نے عمل کیا. جیسا آپ نے عمل کر لیا، اس پہ تعمیل ہو گئی. اللہ نے آگے فرمایا اشفقتم ان تقدموا بین یدی نباکم صدقات. ارے اے لوگوں، کیا تم گھبرا گئے ہو کہ حضور کے پاس حاضر ہونے سے پہلے صدقات کرنا ہوگا؟ فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ. جب تم ایسا نہ کر سکو اور اللہ نے تمہاری توبہ قبول کی، رحمت کی نگاہ تم پر ڈالی، تو لہٰذا تم نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اسلام کے نظام پر چلو. تو اب یہ جو وجوب تھا، لازم حکم تھا، وہ منسوخ ہو گیا. اب مستحب ہے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہونے سے پہلے کرے، لیکن کرنا ضروری نہیں ہے. جب ضروری قرار دیا تھا تو صرف ایک ذات نے عمل کیا تھا، ان کے عمل کے بعد عرش کے مالک نے اس کو منسوخ کر دیا. تو یہ بھی حضرت علی مرتضیٰ کی کتاب زندگی کے درخشاں ابواب میں کا چمکتا نہایت ہی روشن و منور باب ہے. کیوں نہ ہو، مصطفیٰ نے فرمایا ندار الحکمت علی بابوہا، میں حکمت کا گھر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. مولا علی کی شان میں جو بھی ہم عرض کریں گے، یقیناً یہی ہے کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادانہ ہوا، زندگیاں ختم ہوں گی مگر ان کی عظمتوں کا، رفعتوں کا بیان ختم نہیں ہو سکتا. میں آخر میں ایک جو تازہ کلام لکھا 2 روز پہلے جدہ کی سرزمین پر، بزم غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر اہتمام جو پروگرام ہوا تھا، اس میں ہمیشہ ایک نئی نعت ہم لکھی جاتی، ہمارے محترم فہیم بھائی نے خواہش کی تھی، ایک تازہ نعت میں نے لکھی تھی. اس میں رمضان شریف میں جو واقعات ہوئے اس میں سے بھی ہلکا ہلکا اس کا تذکرہ تھا. پھر اس کے بعد حضرت شان مولائے کائنات میں پروگرام کا خیال ہوا، تو مزید میں نے کچھ اور اس میں اشعار کا اضافہ کیا ہے، اور وہ مطلع بھی مقتع بھی رکھ کر ایک نئی مطلع مقتع کے ساتھ جو ہے نعت پاک نظم کی ہے، جس میں حیدر کرار کی عظمتوں کا بھی بیان ہے. تو انشاءاللہ میں اس کو تحت اللفظ پڑھتا ہوں، اسی پر اپنا خطاب مکمل کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا کی آپ ہیں رحمت سراپا یا رسول اللہ، خدا کی آپ ہیں رحمت سراپا یا رسول اللہ، دو عالم آپ کے ہیں زیر سایہ یا رسول اللہ، دو عالم آپ کے ہیں زیر سایہ یا رسول اللہ. جو کرنیں آپ کے دندان اقدس سے چمکتی ہیں، جو کرنیں آپ کے دندان اقدس سے چمکتی ہیں، ہے روشن ان سے صدیقہ کا حجرہ یا رسول اللہ، ہے روشن ان سے صدیقہ کا حجرہ یا رسول اللہ. نزول وحی حق کے وقت جو ڈھارس بندھاتی تھی، نزول وحی حق کے وقت جو ڈھارس بندھائی تھی، ہمیں یاد آتی ہیں بی بی خدیجہ یا رسول اللہ، ہمیں یاد آتی ہیں بی بی خدیجہ یا رسول اللہ. ملا جو حوصلہ شعب ابی طالب کے صدموں میں، ملا جو حوصلہ شعب ابی طالب کے صدموں میں، تصور اس کا دیتا ہے دلاسا یا رسول اللہ، تصور اس کا دیتا ہے دلاسا یا رسول اللہ. نبی ہیں جس کے مولا اس کے ہیں حضرت علی مولا، نبی ہیں جس کے مولا اس کے ہیں حضرت علی مولا،
انہیں یہ آپ نے بخشا ہے رتبہ یا رسول اللہ، انہیں یہ آپ نے بخشا ہے رتبہ یا رسول اللہ۔ حنین و غزوہ خیبر ہو یا کہ فتح مکہ ہو، حنین و غزوہ خیبر ہو یا کہ فتح مکہ ہو، علی نے آپ کا تھاما ہے جھنڈا یا رسول اللہ، علی نے آپ کا تھاما ہے جھنڈا یا رسول اللہ۔ الوہیت کے رازوں کو بھی سمجھایا ہے مولا نے، الوہیت کے رازوں کو بھی سمجھایا ہے مولا نے، جو باب العلم کا اعزاز پایا یا رسول اللہ، جو باب العلم کا اعزاز پایا یا رسول اللہ۔ الوہیت کے رازوں کو بھی سمجھایا ہے مولا نے، جو باب العلم کا اعزاز پایا یا رسول اللہ۔ وہ فہم نوح یا ہو علم آدم خلق ابراہیم، وہ فہم نوح یا ہو علم آدم خلق ابراہیم، علی ہیں رون علی میں رونما ہے سب کا جلوہ یا رسول اللہ۔ وہ فہم نوح یا ہو علم آدم خلق ابراہیم، علی میں رونما ہے سب کا جلوہ یا رسول اللہ۔ اس پر مصطفیٰ کا ایک ارشاد ہے، آقا فرماتے ہیں من سر رہو ان ينظر الى آدم فی علمہ و الى نوح فی فہمہ و ابراہیم فی خلقہ فلینظر الى علی ابن ابی طالب۔ جس کو یہ بات خوش کرتی ہو کہ وہ حضرت آدم کو ان کے علمی شان کے ساتھ دیکھے اور حضرت نوح کو ان کے فہم و علم اور ادراک اور بصیرت کی شان کے ساتھ دیکھے اور حضرت ابراہیم کو ان کے خلق اور کردار کی شان کے ساتھ دیکھے، تو اسے چاہیے کہ علی ابن ابی طالب کو دیکھے۔ تو حبیب پاک علیہ السلام نے جو ارشاد فرمایا اس کو میں نے اس میں نظم کیا ہے، وہ فہم نوح یا ہو علم آدم خلق ابراہیم، وہ فہم نوح یا ہو علم آدم خلق ابراہیم، علی میں رونما ہے سب کا جلوہ یا رسول اللہ، علی میں رونما ہے سب کا جلوہ یا رسول اللہ۔ میرے مولا نے جب بھی علم و حکمت کی زباں کھولی، میرے مولا نے جب بھی علم و حکمت کی زباں کھولی، بہایا آپ کے فیضاں کا دریا یا رسول اللہ، بہایا آپ کے فیضاں کا دریا یا رسول اللہ۔ مکمل آپ ہی کے مظہر شان ولایت ہیں، مکمل آپ ہی کے مظہر شان ولایت ہیں، علی کو آپ نے ایسا نکھارا یا رسول اللہ، علی کو آپ نے ایسا نکھارا یا رسول اللہ۔ مکمل آپ ہی کے مظہر شان ولایت ہیں، علی کو آپ نے ایسا نکھارا یا رسول اللہ۔ بپاس حرمت زہرا جھکی ہوں گی سبھی نظریں، یہ بشان فاطمہ زہرا جھکی ہوں گی نگاہیں سب، جدھر سے حشر میں گزریں گی زہرا یا رسول اللہ۔ ہدایت جن کے در سے ملتی ہے ہر ایک عالم کو، ہدایت جن کے در سے ملتی ہے ہر ایک عالم کو، مقدس آپ کا ہے وہ گھرانہ یا رسول اللہ، مقدس آپ کا ہے وہ گھرانہ یا رسول اللہ۔ بلا اور آفتیں سب دور ہوں رحمت ہی رحمت ہو، بلا اور آفتیں سب دور ہوں رحمت ہی رحمت ہو، ملے حسنین کا کچھ ہم کو صدقہ یا رسول اللہ، ملے حسنین کا کچھ ہم کو صدقہ یا رسول اللہ۔ پریشان حال ہے انسانیت اے محسن اعظم، پریشان حال ہے انسانیت اے محسن اعظم، عطا ہو بدر والوں کا اتارا یا رسول اللہ، عطا ہو بدر والوں کا اتارا یا رسول اللہ۔ بلائے ناگہانی سے ملے چھٹکارا امت کو، بلائے ناگہانی سے ملے چھٹکارا امت کو، کرے وہ دین کی خدمت ہمیشہ یا رسول اللہ، کرے وہ دین کی خدمت ہمیشہ یا رسول اللہ۔ کھڑا ہوں آس لے کر پھر سے میں عزم سفر باندھے، کھڑا ہوں آس لے کر پھر سے میں عزم سفر باندھے، نہ جانے آپ کا ہو کب بلاوا یا رسول اللہ، نہ جانے آپ کا ہو کب بلاوا یا رسول اللہ۔ رہے معمور سینہ پنجتن کے عشق سے ہر دم، رہے معمور سینہ پنجتن کے عشق سے ہر دم، ضیا کو با عمل ایسا بنانا یا رسول اللہ، ضیا کو با عمل ایسا بنانا یا رسول اللہ۔ وہ نعت پاک کا مطلع مختالق ہے، کچھ اشعار بھی دوسرے ہیں، اس میں سے دو چار اشعار اس کے اندر آئے ہیں، باقی پورا تازہ آج ہی اللہ کے فضل و کرم سے حبیب پاک کی چشم عنایت سے یہ نظم کرنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بارگاہ مصطفیٰ علیہ السلام میں اور بارگاہ سید کائنات میں، بارگاہ صدیق کائنات میں، بارگاہ مولائے کائنات میں اور بارگاہ سیدۃ الخدیجۃ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ میں اور بارگاہ شہدائے بدر میں، بارگاہ حسنین کریمین میں،
اس حقیر فقیر نذرانے کو شرف قبولیت نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری عاجزانہ دعائیں ہیں کہ بلائیں وبائیں سب ٹل جائیں اور ہماری زندگیوں میں بہتری اور برکتیں آئیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ افضل صلواتک وعدد معلوماتک وبارک وسلم. اللہم انا نسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار. اللهم استرنا بسترك الجميل فاغفر لنا برحمتك أجمعين. اے اللہ, اے ہمارے مالک, اے ہمارے معبود, اے ہمارے مقصود, تجھ سے ہماری کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے, ہم سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. اے ارحم الراحمین, اپنے فضل و کرم سے ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, خطاؤں کو درگزر فرما. اے اللہ, ہمارے نام اعمال سے بھی گناہوں کو مٹا دے, عالم برزق و عالم مثال سے بھی گناہوں کو مٹا دے. اے اللہ, ہمیں اس قدر خوف اور خشیت عطا فرما کہ ہم سے کوئی گناہ نہ ہو سکے, اس قدر اطاعت ہم سے کروا لے کہ جنت کا ہمیں استحقاق نصیب ہو جائے, قضاء و قدر کا اس درجہ یقین عطا فرما کہ دنیا کے مصائب ہم پر آسان ہو جائیں. اے اللہ, ہمارے دین میں کوئی مصیبت آنے نہ دے. اے اللہ, ہمیں ایمان پر استقامت عطا فرما. اے اللہ, تیرے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت سے, حبیب پاک کے صحابہ سے, خلفائے کرام سے محبت عطا فرما. اے اللہ, اولیاء صلحاء کی محبت عطا فرما. اے اللہ, ہمیں صراط مستقیم پر چلا. اے اللہ, ہمیں مسلک اہل سنت پر پہرا دینے کی توفیق عطا فرما. اے قیم, اے رحیم, اس عالمی وبا کا پورے عالم سے خاتمہ فرما. اے اللہ, تمام انسانیت کو امن اور عافیت عطا فرما. اے اللہ, رمضان کی بابرکت گھڑیوں میں ہماری اس عاجزانہ دعا کو قبول و منظور فرما. اے اللہ, جو جو بھی جہاں جہاں بھی بیمار ہیں, مبتلا عالم ہیں, ان سب کی بیماریوں کو دور فرما, صحت و شفا عطا فرما. اے اللہ, جو بھی دنیا سے اس بیماری کے باعث رخصت ہو چکے ہیں, مولا ان کی قبروں کو نور سے بھر دے, اور دیگر مرحومین کی بھی بخشش و مغفرت فرما دے, ان کی قبروں کو جنت کے حسین باغات میں تبدیل فرما دے. اے اللہ, جن کو تو نے عافیت سے نوازا ہے, مزید عافیت سے مالا مال فرما. اے اللہ, جو مقروض ہیں, انہیں قرض سے سبک دوشی عطا فرما. جن کی بیٹیاں بے شادیوں کے بیٹھی ہوئی ہیں, اے اللہ, ان کے لیے اچھے جوڑے نصیب فرما. جن لڑکوں کو رشتے مطلوب ہیں, انہیں نیک بیویاں عطا فرما. اے اللہ, جو بھی جہاں جہاں بھی مشکلات میں, پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں, اے اللہ, ان کو ان مشکلات سے نجات عطا فرما. اے کریم, قرآن مجید کی تلاوت کا سچا ذوق عطا فرما, نبی پاک علیہ السلام پر درود و سلام پڑھنے کا سچا شوق عطا فرما. اے اللہ, تراویح اور قیام اللیل کی سعادتیں نصیب فرما. رمضان کی بقیہ گھڑیوں میں مزید عبادتیں اور طاعتیں بجا لائیں, اس کی توفیق عطا فرما. جو کچھ بھی اے اللہ شکستہ ہم نے عبادتیں کی ہے, انہیں شرف قبولیت سے نواز دے. اے اللہ, تیری حبیب پاک علیہ السلام, تیرے حبیب پاک علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں اور تیرے دربار اقدس میں ہمیں با ادب حاضری کی سعادتیں نصیب فرما. اے اللہ, حرمین کریمین تک ہمیں پہنچنا مقدر فرما دے. اے اللہ, مصطفیٰ علیہ السلام کے دیار پاک میں با ادب موادِ شریف میں صلاۃ و سلام کے نذرانے پیش کرنے کی سعادتیں نصیب فرما. اے اللہ, اے کریم, اے رحیم, اے مہربان, ہمارے حال پر لطف و کرم فرما. ساری بلائیں وبائیں مولا ہمارے ہی گناہوں کی نحوستیں ہیں. اے اللہ, ہم صدق دل سے تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں, ہماری توبہ کو قبول فرما. اے اللہ, سیدنا مولا کہنا حیدر کرار علی مرتضیٰ کے صدقے و طفیل ہمارے زندگیوں میں برکتیں عطا فرما. اے اللہ, ہماری زندگیوں میں برکتیں عطا فرما, ہمیں شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, استقامت عطا فرما. اے اللہ, جہاں جہاں سے بھی لوگ یہ پروگرام سنے ہیں اور اس کے بعد بھی جو جو سنیں گے, یا اللہ, سب کو اس کی خاص برکتیں نصیب فرما. اے اللہ, ہمیں علم کی خدمت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, ٹوٹی پھوٹی ہماری زبان کو اے اللہ درستگی پر ڈال دے. اے اللہ, فہم میں برکت عطا فرما, علم میں درستگی عطا فرما. اے اللہ, صحیح راہ پر چلا, لوگوں کو صحیح راہ کی طرف بلانے کی توفیق عطا فرما. جانے انجانے میں, کہنے میں, سمجھانے میں, بتلانے میں, اے اللہ, کہیں کوئی خطا و لغزش ہوئی ہو جس کا ہمیں علم و ادراک نہیں ہے, احساس نہیں ہے, اے اللہ, تو اس پر ہمیں مطلع فرما اور ہمیں معاف فرما دے. درست راستے پر چلا. اے اللہ, تیرے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت اطہار کے صدقے میں مولا ہمیشہ شریعت پر ہمیں استقامت عطا فرما. خلفائے راشدین کا فیض عطا فرما, صدیق اکبر کا صدقہ عطا فرما, فاروق اعظم کا صدقہ عطا فرما. اے اللہ, صدیق اکبر کی صداقت کا صدقہ عطا فرما, فاروق اعظم کی عدالت کا صدقہ عطا فرما, عثمان غنی کی سخاوت کا صدقہ عطا فرما, مولا علی کی شجاعت کا صدقہ عطا فرما, حسنِ کریمین کی حقانیت کا صدقہ عطا فرما, سید کائنات کی پاکیزگی اور عفت کا صدقہ عطا فرما. اے اللہ, اولیاء کرام کی ولایت کا صدقہ عطا فرما. اے اللہ, بزرگان دین کی زہد و برا کی بابرکت زندگی کا صدقہ عطا فرما. اے اللہ, حضرات خواجگان قادریہ, خواجگان نقشبندیہ, رضوان اللہ ارمین, خواجگان چشتیہ, خواجگان سہروردیہ, جملہ اولیاء صلحاء کے صدقے میں ہماری ساری اے اللہ زندگی برکتوں والی بنا دے, رحمتوں والی بنا دے. ہماری آر اولاد کو آنکھوں کی ٹھڈک بنا. اے اللہ, انہیں بھی رشد و ہدایت پر گامزن فرما. اے اللہ, ہماری بچیوں کو, بچوں کو,
بیٹیوں کو، بہنوں کو، اور تمام مسلمانوں کی بیٹیوں بہنوں کو اے اللہ حیادار بنا دے، فاطمہ آپ بنا دے، اے اللہ گمراہی سے، بے رہ روی سے بچا، کجی سے بچا، اے اللہ کجروی سے بچا، رشد و ہدایت پر ڈال دے مولا. خدایا بحق بنی فاطمہ کے برقول ایما کنی خاطمہ، اگر دعوتم رد کنی بر قبول، منو دست دامان آل رسول، است فیل خواجگان نقش بن کار دنیا عاقبت محمود باد. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.